Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rizwa nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wa ahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'alni waziran min ahli. Allahumma alhimna rushdan wa a'izna min shururi anfusina. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'a. Allahumma arinal batila batilan warzuqna ijtinaba. Ameen, summa ameen. Tafseer, Surah Al-An'am, Ayat number 118. فَقُلُوا مِمَّا ذُكِرَ اسْمُ اللَّهِ إِلَيْهِ إِن كُنْتُمْ بِآيَاتِهِ مُؤْمِنِينَ. بس تم کھاؤ کس چیز میں سے جس پر اللہ کا نام لیا گیا ہو اگر ہو تم اس کی آیات پر ایمان لانے والے. اور کیا ہے واسطے تمہارے یہ کہ تم نہیں کھاتے اس میں سے جس پر اللہ کا نام لیا گیا ہے اوپر اس کے. اور یقیناً کھول کھول کر بار بار تفصیل سے بیان کیا گیا ہے واسطے جو حرام کیا گیا ہے اوپر تمہارے. آیت کو پچھلے سبق کی لاسٹ آیت کے ساتھ ریلیٹ کیجئے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پچھلے سبق کے اختتام پر ہمیں یہ واضح کر کے بتا دیا تھا کہ تم اگر اپنے معاشرے اپنے ماحول اپنے گرد و پیش میں اکثریت کی رائے کے پیچھے چلو گے تو یہ اکثریت پہ تمہیں اصل راستے صراط مستقیم اور اللہ کے راستے سے بھٹکا دے گی, کیونکہ اکثریت اپنے گمان کی پیروی کرتی ہے اور تمہیں گمان کی پیروی کرنے والوں کی نہیں قرآن کی پیروی کرنے والوں کی پیروی کرنی. اور واضح طور پر یہ حقیقت ہم نے بات کی تھی کہ باطل کی کثرت اس کو حق نہیں بناتی, گناہ کی کثرت اس کو نیکی نہیں بنا دیا کرتی, اور حرام کی کثرت اس کو حلال نہیں بنا دیا کرتی. تو اسی حوالے سے آگے اللہ نے واضح طور پر بتا دیا کہ وہ ساری کی ساری چیزیں جس پر اللہ کا نام, وہ جانور وہ پرندے جن کا کھانا تمہارے لیے جائز اور حلال ہے, اور پھر کھانے سے پہلے جن پر ذبیح کے طریقے سے ان پر اللہ کا نام لے لیا جاتا ہے, ان کا کھانا تمہارے لیے حلال ہے, ان کا کھانا تمہارے لیے حلال ہے. تو لہٰذا ایسے حلال کھانے کو تمہارے لیے کھانا جب جائز ہے تو پھر کیا مسئلہ ہے کہ اگر کوئی ایسا جانور کوئی ایسا پرندہ کوئی ایسا گوشت تمہیں ملتا ہے جس پر اللہ کا نام لے کر اس کو قرآن و حدیث کے شریعت کے پیمانے کے مطابق اگر اس کو ذبح کے پیمانے پر پورا اتارا گیا ہے تو تمہارے لیے کوئی لیمیٹیشن نہیں ہے, کوئی پابندی نہیں ہے, تمہیں کھا لینا چاہیے, اس کو اپنے لیے حرام نہیں کرنا چاہیے. ذبح تکبیر کے طریقے سے ذبح کیے ہوئے مارے ہوئے جانور کو کھانا مسلمانوں کے لیے حلال کیا گیا ہے, اور ایسا حلال کیا ہوا جانور جہاں بھی ملے اس کو کھانا مسلمانوں کے لیے جائز ہے, چاہے وہ اہل کتاب کے دسترخوان ہی پر کیوں نہ ہو. مسلمانوں کو اسی چیز سے نکالا گیا کہ یہ حلال کھانا جب تمہارے لیے میسر آتا ہے کسی بھی دسترخوان پر آتا ہے تو تمہیں کیا مسئلہ ہے, تم اس کو کھاتے کیوں نہیں ہو. جب اس کو ذبح کرنے اس کو مارنے کے لیے ذبیح کا طریقہ اور اس پر تکبیر پڑھنے کا طریقہ اختیار کر لیا گیا تو یہ تمہارے لیے حلال ہے, تمہیں رب نے کھانے کی اجازت دی ہے, تم اس کو کھا سکتے ہو. جیسے سورہ بقرہ میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے واضح طور پر اہل کتاب کے حوالے سے یہ حکم دے دیا تھا, طعامہم حل لکم وطعامکم حل لہم, کہ ان کا کھانا تمہارے لیے حلال ہے, تمہارا کھانا ان کے لیے حلال ہے, بشرطے کہ تمہاری شریعت کے حلال اور حرام کے احکامات کے پیمانے کے مطابق وہ پورا اترے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ وہ چیزوں کا استعمال حالت اضطرار کے سوا تم تمام حالتوں میں اللہ نے تمہارے لیے حرام کر دیا, کہ ان کی تفصیل وہ تمہیں بتا چکا ہے. بکثرت لوگوں کا حال یہ ہے کہ علم کے بغیر محض اپنی خواہشات کی بنا پر گمراہ کن باتیں کرتے ہیں, اور حد سے گزرنے والوں کو تمہارا رب خوب جانتا ہے. تم کھلے گناہوں سے بھی بچو اور چھپے گناہوں سے بھی بچو. جو لوگ گناہ کا اکتساب کرتے ہیں وہ اپنی اس کمائی کا بدلہ پا کر رہیں گے. جس جانور کو اللہ کا نام لے کر ذبح نہیں کیا گیا اس کا گوشت نہ کھاؤ. یعنی پیمانہ اللہ کے حلال اور حرام ہوا کرتے ہیں, لوگوں کی اکثریت کسے کھاتی ہے اور لوگوں کی قلت کسے نہیں کھاتی, یہ پیمانہ تمہارے نزدیک کھانے پینے مشروب اور طعام کا پیمانہ نہیں, قرآن و حدیث کی حلت اور حرمت تمہارے طعام اور تمہارے مشروبات کا پیمانہ ہے. تو اللہ نے فرمایا کہ جس جانور پر جس کو ذبح کے طریقے سے ذبح نہیں کیا گیا
اور جس پر اللہ کا نام نہیں لیا گیا اس کو کھانا تمہارے لیے جائز نہیں ہے، اس کا گوشت تم نہ کھاؤ، ایسا کرنا فسق ہے۔ یعنی اگر ایسا گوشت جس کو ذبیح کے طریقے سے ذبح نہیں کیا گیا اور جس پر ذبح کرتے وقت اللہ کا نام یعنی تکبیر نہیں پکاری گئی، اس کو کھانا اللہ کی نافرمانی اور فسق ہے۔ اور شیاطین اپنے ساتھیوں کے دلوں میں شکوک اور اعتراضات القا کرتے رہتے ہیں تاکہ وہ تم سے جھگڑا کریں، لیکن اگر تم نے ان کی اطاعت قبول کر لی تو یقیناً تم بھی مشرک ہو۔ اور یہ کھانے کے حلت اور حرمت اور جانوروں کے حلال اور حرام ہونے کے حوالے سے شیاطین واقعی شکوک و اعتراضات جو ہیں وہ ڈالتے رہتے ہیں۔ آج آپ نے دیکھا ہوگا مباحثہ، وہ لوگ جو باہر کے ممالک میں رہتے ہیں، جن کی اولادیں باہر کے ممالک میں رہتی ہیں، وہ مختلف قسم کے فتاوی کا تذکرہ کرتے نظر آتے ہیں اور مختلف قسم کے فتاوی جو ہیں ان کو کوٹ کرتے نظر آتے ہیں۔ جامع اظہر سے فلاں فتویٰ آ گیا، فلاں کتاب میں فلاں فتویٰ پڑھ لیا، اور یہاں تک کہہ دیا جاتا ہے کہ وہ جانور جس کو ذبیح کے علاوہ اگر گردن کاٹنے کے طریقے یا سٹن کرنے کے طریقے یا کسی اور طریقے سے ذبح کیا گیا ہو لیکن اس پر بسم اللہ پڑھ لی گئی ہو تو بھی کھایا جا سکتا ہے، یا جن کو ذبح کرتے وقت بسم اللہ پڑھی تو نہیں جاتی لیکن بسم اللہ کی کیسٹ لگا دی جاتی ہے وہ بھی کھا لیا جاتا ہے، یا جن کو جھٹکے سے مارا گیا ہو اس کو بھی بسم اللہ پڑھ کے کھا لیں تو کھا لیا جاتا ہے، یا جس پر بسم اللہ نہیں پڑھی گئی کھاتے وقت بسم اللہ پڑھ لی تو بھی خیر ہے، اور دین میں کوئی تنگی نہیں، دین میں کوئی پابندی نہیں۔ اور کوٹ کرنے کے لیے پھر لائک رہا فی الدین کی آیات کو کوٹ کر دیا جاتا ہے۔ یاد رکھیے گا، جہاں واضح طور پر حلال اور حرام کے احکامات ہیں اس پر نہ فتوے کا کوئی تصور، نہ فتوے کی کوئی ضرورت موجود ہے، اور نہ ہی فتوہ صادر کیا جا سکتا ہے۔ ایک جانور جس کو جھٹکے سے مارا گیا ہے اس کو بسم اللہ پڑھ کر کھانا جائز نہیں ہے، اور نہ ہی اس کو بسم اللہ پڑھ کر کھانے کے لیے فتوے ڈھونڈنے اور تلاش کرنے اور مانگنے کے کوئی تصور اور لچک شریعت کا طریقہ ہے۔ ایک جانور جس کو ذبح کرتے وقت کیسٹ یا سی ڈی کے اوپر بسم اللہ لگا دی گئی لیکن تکبیر پکارنے والا ذبح کرنے والا نہیں تھا تو بھی اس کو کھایا نہیں جا سکتا۔ شریعت نے کھانے کے لیے حلال کرنے کے لیے ذبیح کا نحر کا طریقہ اور اس کے ساتھ تکبیر پکارنے کا طریقہ سنت سے سکھایا ہے۔ اگر اس طریقے سے کوئی جانور ذبح نہیں ہوا تو اس کو کھانا جائز نہیں ہے، اور نہ ہی اس کو کھانے کے لیے فتوے ڈھونڈنا، پوچھنا، تلاش کرنا، کوٹ کرنے کا کوئی تصور شریعت میں موجود ہے۔ اللہ نے فرمایا کہ شیطان تمہارے دلوں میں شکوک اور اعتراضات ڈالتا رہے گا، لیکن اگر تم ان شکوک و اعتراضات کے پیچھے چلو گے تو یہ مشرکانہ رویہ۔ اللہ سبحانہ تعالی ہمیں یہ حقیقتیں حلت اور حرمت کی پہچان کر ان پر عامل ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ کیا وہ شخص جو پہلے مردہ تھا، اَوَمَنْ قَانَ مَيْتًا فَأَحْيَيْنَاهُ وَجَعَلْنَا لَهُ نُورًا يَمْشِي بِهِ فِي النَّاسِ۔ ایک شخص کا تذکرہ کیا جا رہا ہے، کون سا ہے وہ شخص؟ اللہ کہہ رہا ہے کہ وہ شخص جو کیا تھا، وَقَانَ مَيْتًا، وہ مردہ تھا۔ یہ کون سا مردہ شخص ہے؟ یہ وہ مردہ نہیں جو حقیقی طور پر مردہ ہے، یہ وہ نہیں ہے جس کی دونوں روحیں اس کے جسم سے الگ ہو گئیں، یہ کون سا مردہ ہے؟ جس کا نفس مردہ ہے۔ نفس آپ کو پتا ہے تین قسم کے ہیں، نفس امارہ جو برائی کی طرف حکم دیتا ہے، نفس لوامہ جسے ہم عرف عام میں ضمیر کے نام سے جانتے ہیں، ملامت کرنے والا نفس، وہ کہتے ہیں نا فلاں کا تو ضمیر ہی مر گیا، فلاں کا نفس لوامہ مردہ ہو گیا، یہ اس مردہ کی بات ہو رہی ہے۔ اور پھر نفس مطمئنہ جو مطمئن ہو کے اللہ کے احکامات پر راضی برضا ہو کر اللہ کی اطاعت کرتا ہے۔ تو یہاں پہ مائی تن سے مراد کون سا شخص ہے؟ جس کا نفس لوامہ مردہ ہو چکا ہے، جس کا ضمیر مر چکا ہے، جس میں نیکی اور گناہ کی پہچان نہیں رہی، جس میں حلال اور حرام کے درمیان فرق نہیں رہا، حرام کو کرتے ہوئے جس کا نفس لوامہ مردہ ہے اور وہ حرام کو اپناتے ہوئے کراہت محسوس نہیں کرتا، گناہ کو کرتے ہوئے ناپسندیدگی کا اظہار نہیں ہوتا، تو یہ اللہ کی نافرمانی اور سرکشی کرتے ہوئے اس کے دل میں کوئی فرق نہیں پڑتا، یہ ہے وہ شخص جس کا نفس لوامہ، اس کا ضمیر مردہ ہو چکا ہے۔ تو اللہ نے فرمایا ایک شخص تھا جو مردہ تھا، اس کا نفس لوامہ مردہ تھا، اس کا ضمیر مردہ تھا، اس کو حلال حرام نیکی گناہ جائز ناجائز کا تصور جو ہے اس میں فرق نظر نہیں آتا تھا، آیا نہیں ہوتا تھا، لیکن اللہ نے کیا کیا، اللہ نے اس کے لیے نور عطا کر دیا، اللہ نے اس کو نور عطا کر دیا، اور پھر اسی نور کے اندر وہ چلنے لگا۔ یہ کون سا نور ہے جو اس کو ملا؟ پہلے وہ کون سے اندھیرے میں تھا؟ پہلے وہ کفر کے اندھیروں میں تھا،
وہ کفر اور جہالت کے اندھیروں اور دلدلوں میں دبا ہوا تھا. پھر اس کو کون سا نور ملا؟ نور ہدایت، نور القرآن. اور کیا ملا اس کو؟ سراج منیرہ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث اور سنت کے منور احکامات اور تعلیمات کا نور مل گیا. اس کا سینہ دین کی تعلیمات سے منور ہو گیا، وہ سراپا منور ہو گیا. کفر کے اندھیروں میں تھا، قرآن و حدیث کی تعلیمات کا نور ملا اور وہ منور ہو گیا. یہ وہی ہے نا، اللہ ولی الذین آمنوا یخرجونہم من الظلمات الی النور. وہ اللہ جن کا ولی بن جاتا ہے، اللہ پھر ان کا ولی بن کے کیا کرتا ہے؟ ان کو اندھیروں میں سے نکال کے اجالوں کی طرف لے آتا ہے. یہ ہے اس شخص کا تذکرہ جو جہالت کے، کفر کے، لا علمی کے اندھیروں میں جو ہے وہ ٹھوکریں کھا رہا تھا اور وہ وہاں پہ گمراہ ہو رہا تھا. اللہ نے اس کو قرآن، حدیث، سنت، سیرت کی تعلیمات سے آراستہ کر دیا، اس کو نور ہدایت مل گیا اور وہ اسی نور ہدایت، اس روشنی میں چلنے لگا. کیوں ملا اس کو؟ خود سے خود اللہ نے خود سے خود فیصلہ کر دیا. ویسے ہاں، وہ کہتا تو ہے یختی میں یشاء، وہ جس کو چاہتا ہے ہدایت کا نور دے دیتا ہے. کیوں ملا تھا اس کو نور؟ یہ نور کے لیے تڑپا ہوگا، اس نے نور کی خواہش آرزو کی ہوگی، اس کے اندر اس نور ہدایت کی طلب تڑپ آئی ہوگی، اور پھر اس نے ہاتھ اٹھایا ہوگا، اس نے مانگا ہوگا اللہ مجھے نور ہدایت سے منور کر دے. اور پھر اس نے نور کی تلاش کے لیے قدم بھی اٹھائے ہوں گے، خواہش آئی ہوگی، آرزوئیں تمنائیں آئی ہوں گی، اس نے دعائیں حاجت روائیاں کی ہوں گی، اور اس نے کچھ قدم اس نور کو تلاش کرنے کے لیے ضرور اٹھائے ہوں گے کہ اللہ نے اس کو نور ہدایت عطا کر دیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کیفیت کو پانے کے لیے ہمیں ایک مسنون دعا بھی سکھائی ہے، اللہم اجعل فی قلبی نورا. اور آپ نے سنت کا طریقہ بھی سکھا دیا. آپ مسنون دعائیں بھی سکھاتے ہیں اور آپ سنت کا طریقہ بھی سکھاتے ہیں. آپ کس وقت پڑھتے تھے؟ صبح کے وقت. فجر کی نماز کی دو سنتیں ادا کرنے کے بعد سنت کا طریقہ ہے کہ آپ اپنے کروٹ پر، اپنے پہلو پر کچھ دیر کے لیے استراحت فرماتے تھے، آرام فرماتے تھے، اپنے جسم اور اپنی آنکھوں کا حق بھی تو دیتے تھے نا. ظاہر تہجد، پھر اس کے بعد قیام اللیل کے بعد فجر کی سنتیں، اس کے بعد ابھی فجر کی فرائض سے پہلے کچھ دیر اپنے جسم، اپنی آنکھوں کا حق دیتے تھے، کروٹ کے بل لیٹ جاتے تھے، پہلو پر لیٹ کر ابھی جب دن کے روشنی اور دن کا نور اور دن کا پو پھٹنے والی ہوتی تھی تو دن کے نور کے آغاز سے پہلے سارے دن کے لیے، اپنی زندگی کے لیے نور ہدایت کی دعا مانگنا، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کار. اس نے مانگا ہوگا، چاہا ہوگا، اللہ سے پکارا ہوگا، تلاش کی کوشش کی ہوگی، تو اللہ نے اس جہالت کے اندھیروں میں بھٹکنے والے کو اللہ نے نور ہدایت سے نواز دیا اور وہ اپنی اسی نور کے، قرآن و حدیث کی تعلیمات کے نور میں اپنی زندگی گزارنے لگا. پہلے اندھیروں میں تھا، اب نور میں زندگی گزارنے لگا. کیسے گزارنے لگا؟ کیا تنہا وہ اپنے نور، اپنی ذات تک، اپنے سینے تک ہی رکھا؟ اس نے کیا کہا؟ یمشی بہ فی الناس. وہ اپنا نور لیے لوگوں کے درمیان زندگی گزارنے لگا. جو قرآن اور حدیث کا علم، جو نور ہدایت اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنے کرم سے اس رب نے، ہادی رب نے اس کو پہنچایا تھا، وہ حریص اور بخیل بن کے، ایک بخیل سام بن کے اس علم کے منور خزانے کے اوپر بیٹھ نہیں کیا تھا. اس کے سینے کو اللہ نے قرآن و حدیث کی تعلیمات سے منور کیا تھا، وہ خود ایک سراپا نور کا ذریعہ بن گیا تھا. اس نے اپنے ماحول کو، اپنے گھر کو، اپنے آنگن کو، جس جس ماحول میں وہ رہتا تھا، جس معاشرے میں، جس گلی کوچے میں وہ گھومتا تھا، جس صحبت میں وہ رہتا تھا، وہ ساری صحبتوں کو، سارے ماحولوں کو، گلی کوچوں کو اور اپنے گھر کے آنگنوں کو وہ منور کرنے لگا. یہ بخیل نہیں تھا، یہ کیا کر رہا تھا؟ ادعو، ان کو دعوت دے رہا تھا. جو نور ان تک، اس تک اللہ نے پہنچایا تھا، اس کو لوگوں تک پہنچا رہا تھا. یمشی بہ فی الناس. اللہ ہمیں ان خوش نصیبوں میں سے بنا دے. اللہ ہمیں اس نور ہدایت کو پانے، اس کو سمیٹنے، اس پر عامل ہو کر خود اپنی ذات کو منور کرنے، اپنے ماحول، اپنے گھر، اپنے آنگن، اس گھر کے، اس معاشرے کے گلی کوچوں کو منور کرنے کی توفیق عطا فرما دے. اللہ ہمیں اس شخص کی مستحق پر پورا اترنے والا خوش نصیب بنا دے. اچھا، وہ لوگوں میں چلتا تھا. اللہ نے اس کا تذکرہ کرنے کے بعد کہا، یہ شخص جس کو نور ہدایت ملا تھا، یہ اندھیروں میں سے نکل کر اجالوں کی طرف آیا تھا، یہ اندھیروں میں سے نکل کر بھٹکنے سے بچل کر یہ سیدھے راستے پر چلا تھا، یہ اس کی طرح ہو سکتا ہے جو ابھی بھی اندھیروں میں ہے؟
لَيْسَ بِخَارَجِ مِنْهَا جو اس اندھیروں میں سے نکلنے والا نہیں ہو سکتا. اسی طرح اللہ کافروں کے لیے وہ عمل خوشنما بنا دیتا ہے جو وہ کرتے ہیں. اللہ نے ایک شخص کا تذکرہ کرنے کے بعد کہ کیسے اسے اندھیروں میں سے گمراہی کے اندھیروں میں سے نکالنے کے بعد اللہ نے اس کو صراط مستقیم پر چلنے کی اجالوں کی توفیق دی. اس کا تذکرہ کرنے کے بعد اللہ نے فرمایا یہ شخص جو خود بھی منور ہوا, جو اپنے ماحول اور اپنی صحبتوں کو بھی منور کرتا ہے, یہ اس شخص کی طرح ہو سکتا ہے جو ابھی تک اندھیروں میں ہے اور اندھیرے سے نکلنے والا نہیں؟ دونوں کا تقابلہ کیجئے. کیا روشنی میں سفر کرنے والا, اجالے میں سفر کرنے والا اور اندھیرے میں سفر کرنے والا دونوں برابر ہوتے ہیں؟ کیا دونوں کمپیئر کیے جا سکتے ہیں؟ دونوں کا تقابلہ کیجئے. روشنی میں سفر کرنے والے کو کیا ایڈوانٹیجز ہوتے ہیں, کیا فائدے ہوتے ہیں, کیا سیکیورٹی ہوتی ہے؟ روشنی میں سفر کرنے والا, اس کو اپنا سفر, اس کو اپنی شاہراہ, اس کو اپنا راستہ کھلم کھلا واضح طور پر نظر آتا ہے, ایسے ہے کہ نہیں؟ پھر روشنی میں سفر کرنے والے کو راستے کی علامتیں بھی نظر آتی ہیں, علامتوں کو پہچانتا بھی ہے. روشنی میں سفر کرنے والے کو کا عین امکان یہ ہے, بلکہ یقینی ہے کہ وہ کسی غلط موڑ پر, کسی غلط راستے پر مڑ نہیں جاتا. اس کو اپنی شاہراہ نظر آ رہی ہے نا, کسی غلط ٹرننگ سے کسی غلط موڑ پر جانے کا امکان نہیں ہے. جو روشنی میں سفر کر رہا ہے, ایک بڑی صراط مستقیم پر, شاہراہ پر سفر کر رہا ہے, اس کو بھی پہچان رہا ہے, علامتوں کو بھی پہچان رہا ہے, کوئی غلط ٹرن نہیں لے گا, اپنے اصل رستے سے بھٹکے گا نہیں. پھر عین یقینی یہ بھی ہے کہ وہ جس رستے پر چڑھ رہا ہے, کوئی اس کا دشمن, کوئی اس کا نقصان پہنچانے والا اس کی انگلی پکڑ کے اس کو اس کے رستے سے ہٹا نہیں سکتا نا, کیونکہ وہ اپنے رستے کو پہچان رہا ہے, وہ اپنے رستے کو, اپنی علامتوں کو پہچان رہا ہے. کوئی بھٹکانے والا, کوئی گمراہ کرنے والا, کوئی اس کا دشمن, کوئی اس کو نقصان اور ضرر دینے والا اس کو اس کے راستے سے ہٹا نہیں سکتا. اسی طرح اس کے راستے میں اگر کوئی گڑا آئے گا, کوئی نقصان آئے گا, تو وہ اپنے راستے میں آنے والے گڑوں, اپنے نشیب و فریز کو آسانی سے پہچان کے اپنے آپ کو اسے بچا سکتا ہے. اسی طرح اس راستے میں کوئی ڈاکو, کوئی چور, کوئی لٹیرا اگر وہ اجالے میں ہے, اکثر ڈکیتیاں, اکثر چور نقصان رہزن کب دیتے ہیں؟ اندھیرے میں نا. اجالے میں چلنے والے کو کوئی رہزن, کوئی ڈاکو اس کے لوٹے جانے کا امکان نہیں ہے. اپنے ایمان, اپنے علم کی سلامتی کے ساتھ اس راستے پر چلتا رہے گا, کوئی ڈاکو, چور, لٹیرا, کوئی شیطان لٹیرا بھی اس کو لوٹ نہیں سکتا. اسی طرح نقصان دینے والی, ضرر دینے والی چیزیں بھی روشنی کے سفر والے کو نقصان نہیں دیں گی. کوئی بچھو, کوئی سانپ, کوئی ضرر نقصان دینے والا جانور, کوئی موذی جانور اس کو ہلاک, اس کو برباد نہیں کر سکتا. اور پھر روشنی میں چلنے والا بڑی آسانی سے چلتا ہے, بڑی سہولت سے چلتا ہے, اور روشنی میں سفر کرنے والا تیزی سے بھی چلتا ہے, اس کو گرنے کا فکر نہیں. اور پھر روشنی میں سفر کرنے والے کو جو منزل بھی نظر آ جاتی ہے, اور منزل تک پہنچنا اس کا زیادہ یقینی ہے, آسان ہے اور زیادہ تیز ہے. اندھیرے میں سفر کرنے والے کا تقابلہ کریں. اندھیرے میں سفر کرنے والے کو تو اپنا راستہ ہی نظر نہیں آ رہا, اس کو راستے کی علامتیں نظر نہیں آ رہی. عین ممکن ہے چلتے چلتے وہ کسی ایسے موڑ کی طرف چلے جو اس کو اسے راستے سے ہٹا دے, اس کو تو کچھ نظر نہیں آ رہا, وہ تو پہلے ہی ٹٹول ٹٹول کے چل رہا ہے, اندازے سے چل رہا ہے. عین امکان ہے کہ اپنا راستہ چھوڑ کے کسی اور راستے کی طرف چلا جائے اور اس کو پتا بھی نہ چلے. اندھیرے میں چلنے والے کے لیے عین امکان ہے اس کا کوئی دشمن, اس کا کوئی نقصان دینے والا اس کی انگلی پکڑے اور اس کا راستہ کہیں کا کہیں اور بدل دے. آتے ہیں نا کبھی کبھی ایسے دوست, صراط مستقیم سے ہٹا دیتے ہیں. کس کو ہٹا سکیں گے؟ جس کے پاس قرآن اور حدیث کا علم ہے. لیکن جس کے پاس قرآن اور حدیث کا علم ہے, اس کو دنیا کی کوئی طاقت اس کے راستے سے ہٹا نہیں سکتی. اسی طرح اندھیرے میں چلنے والے کا پاؤں کبھی کسی گڑے میں گر جائے گا, راستے کے نشیب و فروز کو نہیں پہچان سکے گا. راستے کی اونچائی, راستے کی ڈھلوان, راستے کا گڑا اندھیرے میں سفر کرنے والا اس کو نہیں دیکھ سکے گا. اسی طرح اندھیرے میں سفر کرنے والے کو کوئی ڈاکو لوٹے, کوئی چور لوٹے, کوئی راہزن, کوئی ڈکیت نقصان پہنچائے, یا کوئی سانپ, یا کوئی بچھو, یا کوئی نقصان دینے والا نقصان دے, ایسا ہی ہوتا ہے. شیطان کب لوٹتا ہے؟ جب قرآن اور حدیث کی تعلیمات کا نور نہیں ہوتا. قرآن اور حدیث کی تعلیمات کا نور ہوگا تو دھوکے باز شیطان بھی نقصان نہیں پہنچا سکتا, ایمان کے خزانے کو نہیں لوٹ سکتا, راستے کو بدل کے کوئی اور راستہ نہیں بنا سکتا. راستہ وہی گم کرتے ہیں جن کے پاس قرآن اور حدیث کا علم نہیں. شیطان انہی کو دھوکہ دیتا ہے, شیطان انہی کو ضرر دیتا ہے, شیطان انہی کے علم کے خزانے اور عمل کے خزانے چھیننے میں کامیاب ہوتا ہے. وہ بڑا دھوکے باز جن کے پاس قرآن اور حدیث کے علم کے نور کے خزانے نہیں ہوتے. اور پھر اندھیرے میں چلنے والا ممکن ہے اپنی عمارت, اپنی منزل کے پاس بھی پہنچ جائے,
اپنی منزل کو پہچان ہی نہیں سکتا. یہ ہے اندھیرے کے سفر اور روشنی کے سفر کے فرق. راستہ تو طے کر ہی رہے ہیں, زندگی کا سفر طے کر رہے ہیں, منزل کون سی ہے؟ میں نے آپ کو پہلے سبق میں بتایا تھا ہماری منزل کون سی ہے, جنت. ہمارے سفر کا, ہماری شاہراہ کا نام کون سا ہے؟ صراط مستقیم, ہے نا. اس پر ہمیں روشنی کون سی چاہیے؟ اگر ہمارے پاس قرآن اور حدیث کی تعلیمات کی روشنی اور نور ہوگا, انشاءاللہ تیزی سے بھی چلیں گے, ثابت قدمی سے بھی چلیں گے, چوروں ڈاکوؤں سے بھی محفوظ ہوں گے, خطرناک چیزوں سے بھی محفوظ ہوں گے, کسی گھڑے اور دلدل میں گرنے سے بھی پناہ میں رہیں گے, راستے کی علامتوں کو بھی پہچانتے رہیں گے, راستہ گم بھی نہیں کریں گے, اور جنت کی منزل پر پہنچنا یقینی بھی ہوگا. اللہ سے کثرت سے نور کی دعائیں مانگا کریں. یہی وہ نور ہدایت ہے جس کو مل گیا اور ملا رہا. اس نور کے ذریعے کے ساتھ جڑے رہنا ضروری ہے. اگر ہم سمجھے کہ ہمارا تعلق بالقرآن, تعلق بالحدیث اور تعلق بالسیرت عارضی ہوگا, رمضان کے مہینے کا ہوگا یا ہفتہ وار ہوگا یا یہ جو 2 سال کا تعلیم دین کا کورس ہے اس میں ہوگا, اور بس 2 سال میں ہم اپنی بیٹری لائٹ کی چارج کر لیں گے اور باقی ساری زندگی چلتا رہے گا, نہیں. قرآن کے ساتھ تعلق, حدیث کے ساتھ تعلق, سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم, سراج منیرہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے ساتھ تعلق ہمیشہ ہوگا, روشنی رہے گی, تبھی صراط مستقیم پر سفر کی کیفیت ویسی رہے گی جیسے روشنی میں سفر کرنے والے کی ہے. تبھی منزل تک پہنچنا آسان, سہل اور یقینی بھی ہوگا. اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو اندھیروں میں نکل رہنے والے ہیں, لیس بخارج منہا, وہ اندھیروں سے نکلتے نہیں ہیں. قَذَلِكَ زُيِّنَ لِلَّذِينَ كَفَرُوا مَا يَعْلَمُونَ, اسی طرح اندھیروں میں رہنے والوں کے لیے اللہ ان کی زندگی خوشنما بنا دیتا ہے, وہ اپنے اندھیروں میں ہی خشک ہیں. کیا معاشرے میں کثرت سے لوگ اندھیروں میں موجود نہیں ہیں؟ قرآن اور حدیث کی تعلیمات کتنے سینوں کو منور کرتی نظر آتی ہیں, کتنے گھروں کے آنگنوں کو روشن کرتی نظر آتی ہیں. بہت تھوڑی ہے نا یہ قرآن و حدیث کی روشنی, لیکن اکثریت اس کے باوجود خوش ہے, کیونکہ شیطان نے اندھیرے میں رہنا ہی ان کو خوشنما بنا دیا. اور واقعتاً ایسے ہی ہوتا ہے, جو لوگ اندھیروں میں رہتے ہیں نا, پھر ان کو اندھیرے میں رہنا بہت اچھا لگتا ہے, اور اندھیرے میں ہی رہنے کو وہ پرسکون بھی سمجھتے ہیں. عملی زندگی میں بھی آپ نے دیکھا ہوگا, کبھی کوئی شخص دیکھا ہے اندھیرے میں رہنے والا؟ کبھی کبھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ کوئی شخص ہے نا اندھیرے میں پہلے سب سے زیادہ کیا نقصان ہوتا ہے؟ نیند بہت آ جاتی ہے. اندھیرے میں سہنے کا سب سے بڑا نقصان, انسان غافل ہو جاتا ہے, سست ہو جاتا ہے, ڈھیلا ہو جاتا ہے, نیند کا غلبہ ہو جاتا ہے. اندھیرے کمرے میں سوئے ہوئے شخص دن جا کے بلب یا لائٹ جلائیے گا, پھر آپ کو پتا چلے گا کیا ہوتا ہے. اندھیرا کمرہ کر کے ایک شخص سویا ہوا ہے, اے سی چل رہا ہے, اندھیرا کمرہ ہے, آپ جا کے لائٹ جلاتے ہیں, کیا کرتے ہیں؟ فوراً وہ آنکھیں یوں چندھیا جاتی ہیں, پھر آنکھوں کے آگے ہاتھ رکھ لیتے ہیں, ارے ارے بند کرو بند کرو, میں اتنی مزے سے سوئی بھی تھی. ایسے ہی ہوتا ہے نا, جو اندھیرے میں ہوتا ہے اور اندھیرے میں مست غفلت میں سویا ہوتا ہے, اس کا اس اندھیرے سے نکلنے پر دل نہیں کرتا, اس کو اس اندھیرے کا ہی لطف اور سرور آتا ہے. بس اوقات سونے والے فجر کے بعد پردے آگے کر کر کے, اندھیرا کر کر کے سوتے ہیں, جاگنے کا وقت ہے پھر بھی سوتے ہیں. دل میں اٹھو جا سونے والوں کے میں آ گئی ہوں, وہ سحر آ جاتی ہے, لیکن اس کے باوجود آرٹیفیشلی اندھیرے کر کر کے سوتے ہیں, ہے نا. کیونکہ اندھیرے میں رہنا, جب کوئی شخص اندھیرے میں ہوتا ہے تو اس کو اندھیرے میں رہنے کا ایک سرور ضرور ہوتا ہے. ہاں, وہ سرور, اندھیرے میں رہنے والے اپنی اندھیرے کی زندگی کو انجوائے کرنے لگتے ہیں, اسی کیفیت کو انجوائے کرنے لگتے ہیں. اور جب کوئی ان کو اندھیروں سے نکالنے کی کوشش کرے تو وہ ریئیکٹ کرتے ہیں, وہ ریزسٹ کرتے ہیں, وہ ریٹیلیٹ کرتے ہیں, وہ ڈس لائک کرتے ہیں. ایسے ہے کہ نہیں معاشرے میں؟ آج ہی میری ایک بچی نے کہا کہ آپ نے ہم پر بہت ہی بھاری سی ذمہ داری ڈال دی ہے. ہے نا, بہت بھاری ذمہ داری ہے معاشرے میں اندھیروں سے لوگوں کو نکال کر اجالے میں لانا. یاد رکھیے گا, یہی خیر خواہی ہے اور یہی محبت اور خلوص کا طریقہ ہے. لیکن جب آپ اندھیروں سے نکالنے لگیں گے تو لوگوں کی آنکھیں چندھیائیں گی بھی, لوگ اپنی آنکھوں کے آگے ہاتھ بھی رکھیں گے, اور جو اندھیروں سے نکالنے کی کوشش کرے گا اس کو برا بھلا بھی کہیں گے, اس کو لان تان بھی کریں گے. لیکن یاد رکھیے گا, یہ اندھیروں سے نکالنے والے میرے رب کے نزدیک کیا ہیں؟ خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ, تم میں سے بہترین بھی تو وہی ہیں جو قرآن کو سیکھتے اور قرآن کے اجالے کو لوگوں تک پہنچاتے.
وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ اس سے اچھی بات کس کی ہو سکتی ہے جو اجالوں کا پیغام لوگوں تک پہنچا دیتے ہیں. احسن بننا ہے, خیرکم بننا ہے, تو اندھیروں سے لوگوں کو نکال کر روشنی میں لانے کا عمل جاری رکھنا ہے. کیونکہ یاد رکھیے گا, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ اپنا دین کا نور جو بنایا ہے یہ غالب آنے کے لیے بنا ہے اور اس نے غالب آ ہی جانا ہے. قرآن حدیث دین اسلام کا نور بنا ہی غلبے کے لیے ہے اور اس نے غالب آ ہی جانا ہے. اس کے غلبے کی فکر مجھے نہیں کرنی, آپ کو نہیں کرنی. اصل فکر کس بات کی کرنی ہے؟ فکر کرنی ہے تو اس بات کی کریں کہ اس نور کے غلبے میں میں نے حصہ کتنا ڈالا. آج نور اسلام کو بجھانے کی کوششیں کفار یہود ہنود دین اسلام کے نور کو بجھانے کی کوششیں کر رہے ہیں اور سر توڑ کوششیں کر رہے ہیں, لیکن وہ جو کہا گیا نا نور خدا ہے کفر کی حرکت پہ خندہ زن, پھونکوں سے یہ نور بجھایا نہ جائے گا. یہ پھونکوں سے نہیں بجھے گا, اس نور نے تو غالب آنا ہی آنا ہے اور اس میں کوئی شک نہیں, لا ریب ہے اس نور نے غالب آنا ہے, یہ بنا ہی غالب آنے کے لیے. وی ڈونٹ ہیو ٹو وری اباؤٹ اٹ کہ یہ غالب آئے گا کہ نہیں. واٹ وی ہیو ٹو بادر اینڈ واٹ وی ہیو ٹو وری اینڈ واٹ وی ہیو ٹو پلان کہ اس کے غلبے میں میں نے اپنا کردار اپنا حصہ اپنا ہاتھ کتنا ڈالا ہے. دعا کیا کریں, وہ جو اقبال کے بچوں کی دعائیں ہیں, وہ جو میں اور آپ اسکول میں پڑھا کرتے تھے, دہرائیں کیا ہے؟ لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری, لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری, زندگی شمع کی صورت ہو خدایا میری, دور دنیا کا میرے دم سے اندھیرا ہو جائے, ہر جگہ میرے چمکنے سے اجالا ہو جائے. یہ ہے وہ دعا جو مجھے اور آپ کو کرنی ہے, کیونکہ اس نور نے تو غالب آ ہی جانا ہے. اور نئے عزم سے اور نئے ارادے سے نئے حوصلے سے اٹھا کرے. وہ چھوٹا سا اقبال کا جگنو, اس نے کیا کہا تھا, کیا غم ہے جو رات ہے اندھیری, میں راہ میں روشنی کروں گا, اللہ نے مجھ کو دی ہے مشعل چمکا کہ مجھ کو دیا بنایا, ہیں لوگ وہی جہاں میں اچھے آتے ہیں جو کام دوسروں کے. اور دوسروں کے کام آنے کا اصل طریقہ یہ ہے کہ ان کو اندھیروں سے نکالا جائے. وہ جگنو یاد رکھ لیجئے, یہ دعا زبان پر آنے والی ہے, یاد رکھ لیجئے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آپ تک قرآن اور حدیث کی تعلیمات کا نور پہنچانے کا اہتمام کر دیا, اب اس نور کے چراغ جلا دیجئے, اس کے دیے جلا دیجئے, اس کی شمیں روشن کر دیجئے, اس کی کندیلیں روشن کر دیجئے, دیے سے دیا جلاتے جائیے تاکہ یہ معاشرہ, ہمارے گھرانے, یہ معاشرہ, یہ گلیاں, یہ کوچے اس نور سے منور ہو جائیں. دیے سے دیا جلتا ہے, یقین رکھیے گا دیے سے دیا جلتا ہے, جلانے کی کوشش کرنی ہے اپنی اپنی طاقت اپنی اپنی استطاعت کے مطابق. جب اللہ نے مجھ تک اور آپ تک یہ نور ہدایت پہنچا دیا تو وعدہ کر لیجئے کہ اپنی طاقت اور اپنی استطاعت کے مطابق میں نے اپنا دیا جلانا ہے, میں نے اپنی مشعلیں روشن کرنی ہے, میں نے قندیلیں جلانی ہے اور پھر دیے سے دیا جلاتے چلے جانا ہے, ان شاہراہوں کو ان پگڈنڈیوں کو روشن کرتے جانا ہے. کیوں؟ اللہم حاسبنا حساب یسیرا, صرف اس لیے کہ قیامت کے دن شاید میں جب اللہ کے حضور حاضر ہوں گی, اس امنگ کے ساتھ, اس طلب کے ساتھ, اس تڑپ کے ساتھ یہ دیے جلائیں, اس تڑپ کے ساتھ دیے سے دیا روشن کیا کریں کہ قیامت کے دن جب میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حضور حاضر ہوں گی تو پھر اس دن میرے ہاتھ میں بھی ایک چھوٹا سا دیا ہوگا. وہ دیا جو میں نے اس دنیا میں جلایا ہوگا اس کو موت کی ہوا بجھا نہیں پائے گی. اس آرزو کے ساتھ یہ دیے جلائیں, اس آرزو کے ساتھ یہ قندیلیں جلائیں کہ قیامت کے دن وہ چھوٹا سا ایک ٹمٹماتا ہوا دیا میرے ہاتھ میں ہوگا. لقد جئتمونا فرادا, میں اکیلی اپنے رب کے حضور حاضر ہوں گی اور میرا رب مجھے پوچھے گا, بتا تو نے کیا کیا, جوانی کس حال میں گزاری, عمر کس حال میں گزاری, مال جو میں نے دیا تھا وہ کیسے کمایا, وہ کیسے خرچ کیا, جو علم میں نے دیا تھا وہ کس حد تک اس پر عمل کیا. تو میں وہ اپنا چھوٹا سا ٹمٹماتا ہوا دیا اپنے رب کے حضور پیش کر کے شاید یہ دو چیزیں کہنے میں کامیاب ہو جاؤں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ تیرے دیے ہوئے علم سے میں نے یہ چھوٹا سا دیا چلایا تھا,
میں نے بھی کچھ دیوں کو جلانے کی کوشش کی تھی. صراط مستقیم کی ایک چھوٹی سی پک ڈنڈی کو میں نے بھی روشن کیا تھا. میں اپنے رب کی حضور جس دن تن تنہا کھڑی ہوں گی, میں بھی شاید اپنے رب کو یہ کہنے میں کامیاب ہو جاؤں اور مجھے اتنی استطاعت مل جائے اور مجھے اتنی توفیق مل جائے کہ میں اپنے رب کو اس دن کہوں کہ اللہ تیرے ایک بھولے بھٹکے مسافر کو, تیرے صرف ایک بھولے بھٹکے مسافر کو اللہ میں نے بھی راستہ دکھانے کی کوشش کی تھی. اور شاید میرا رب اس دن مجھے دیکھ کے مسکرا دے, شاید میرا رب مجھے دیکھ کے راضی ہو جائے, اور شاید میرے اس دیے کو دیکھ کے میرا رب مجھے کہہ دے صدقتی کہ تو نے سچ کہا, میری آخرت سنور جائے, مجھے جنت مل جائے, میرا حساب آسان ہو جائے, مجھے پل صراط پر نور مل جائے. اس طلب اس تڑپ کے ساتھ, اس شغف اس شوق کے ساتھ یہ دیے جلانے پر جم جائیے اور دیوں سے دیے جلاتے جائیے, اس امید کے ساتھ کہ زندگی کا دیا گل ہونے اور بجھنے سے پہلے میں نے کچھ ایسی کندیلیں کچھ ایسی شمیں ضرور روشن کر دینی ہے جو میرے پیچھے سے بھی صدقہ جاریہ بنے گی میرے لیے. اللہم اجعل فی قلبی نورا ربی لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین ربی انی لما انزلت الی من خیر فقیر. اور اسی طرح ہم نے ہر بستی میں اس کے بڑے بڑے مجرموں کو لگا دیا کہ وہ وہاں اپنے مکر و فریب کا جال پھیلائیں. دراصل وہ اپنے فریب کے جال میں آپ ہی پھنسے ہیں مگر انہیں اس کا شعور نہیں. جب ان کے سامنے کوئی آیت آتی ہے تو کہتے ہیں کہ ہم نہیں مانیں گے جب تک وہ چیز خود ہمیں نہ دی جائے جو اللہ کے رسولوں کو دی گئی. اللہ زیادہ بہتر جانتا ہے کہ اپنی پیغامبری کا کام کس سے لے اور کس طرح لے. قریب ہے وہ وقت جب یہ مجرم اپنی مکاریوں کی پاداش میں اللہ کے ہاں ذلت اور سخت عذاب سے دوچار ہوں گے. بس یہ حقیقت ہے کہ اللہ جسے ہدایت بخشنے کا ارادہ کرتا ہے, اللہ کے ہاتھ میں ہدایت ہے. ہادی تو اصل اللہ ہی ہے. یا اخدی من یشاء الی صراط مستقیم, وہ جس کو چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے. ہاں چاہتا اس کے لیے ہے جو اپنے لیے چاہتا ہے, جو مانگتا ہے, جو چلتا ہے, جو نکلتا ہے, جو قدم اٹھاتا ہے, لیکن ہدایت اسی کے پاس ہے. دل اسی کی دو انگلیوں کے درمیان ہے, وہ جس کا چاہتا ہے وہ دل ہدایت کی طرف پھیر دیتا ہے. یہاں پر وہ ہدایت جس کے لیے دینے کا ارادہ کرتا ہے اس کے ساتھ وہ معاملہ کیا کرتا ہے, کہتا ہے اللہ فرما رہا ہے کہ میں جس کو ہدایت دینے کا ارادہ کرتا ہوں اس کا سینہ میں اسلام کے لیے کھول دیتا ہوں, اس کا سینہ میں اسلام کے لیے کھول دیتا ہوں. یا شرح صدرہ للاسلام, میں اس کا سینہ اسلام کے لیے کھول دیتا ہوں. قرآن و حدیث, سینہ کھولنے کا مطلب کیا ہے؟ مختلف طریقے ہیں سینہ کھولنے کی. اس کا سینہ, اس کا دل کھل جاتا ہے, وہ کھلے دل سے قرآن و حدیث کی محفل میں حاضر ہوتا ہے, وہ قرآن اور حدیث کی محفل کی دعوت کو کھلے دل سے قبول کرتا ہے. کھلے دل اور کھلے سینے سے اس کی محفل میں حاضر ہوتا ہے, کھلے دل و دماغ کے دریچوں سے قرآن و حدیث کی تعلیمات کو سنتا ہے, کھلے دل اور دماغ سے ان احکامات کو سمجھنے کی کوشش کرتا ہے, اور سمجھنے کے بعد کھلے دل کے ساتھ شرع صدر سے ان کو مان لیتا ہے. جب سینہ اللہ کھول دیتا ہے تو وہ کھلے دل سے بغیر شک تردد تذبذب کے ساتھ ان کو مان لیتا ہے. پھر ماننے کے بعد وہ کھلے دل سے بغیر کسی ریب اور کنفیوژن کے, بغیر مذبذبینہ بینہ ذالک کے, وہ ان پر کھلے دل سے ان پر عمل کر لیتا ہے. عمل کرنے کے بعد کھلے دل سے ان پر ثابت قدمی سے جمع رہتا ہے. عمل کرنے کے بعد اس کو نقصان آتے تو دل تنگ نہیں ہوتا, کھلے دل سے ان پر عمل کر کے ثابت قدمی سے جمع رہتا ہے. آپ صرف یہ نہیں کہ خود عمل کرتا ہے, دین کی دعوت میں بھی اس کے دل میں کوئی تنگی نہیں آتی. کھلے دل سے جو اس نے سیکھا, سمجھا, سنا, مانا, عمل کیا, کھلے دل سے اس کو لوگوں تک پہنچاتا ہے, تبلیغ اور ارشاد کرتا ہے, دعوت دیتا ہے ان تمام چیزوں کی. یہ جو کیفیت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تھی, وہی کو کھلے دل سے سنتے تھے, سیکھتے تھے, سمجھتے تھے, مانتے تھے, عمل کرتے تھے. اور ابو جہل جیسے دشمن کو شب معراج کے واقعات بتانے میں کوئی دل میں تنگی نہیں ہوتی تھی. یہ ہے شرع صدر. اللہ جس کا سینہ کھول دیتا ہے پھر وہ ہر مرحلے کے لیے آسان, اور پھر سینہ کھول دیتا ہے حفظ قرآن کے لیے. جو قرآن سیکھا, سنا, پڑھا, سمجھا ہے, اس کے حافظے کے لیے بھی اللہ اس کا سینہ کھول دیتا ہے, اس کے فہم کے لیے بھی کھول دیتا ہے, اور اس کا عمل آسان کر دیتا ہے. یہی تو شرع صدر کی دعا ہے جو ہم نشست کے آغاز میں مانگتے ہیں. یہی وہ دعا ہے جو کلیم اللہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زبان سے قرآن میں سکھائی گئی. کیونکہ اگر سینہ نہ کھلے, شرع صدر نہ ہو,
تو پھر اسلام میں داخلہ اور اسلام میں ثابت قدمی ممکن نہیں. ہدایت تب ہی ملے گی, ہدایت میں استقامت اور ثابت قدمی تب ہی ملے گی جب شرع صدر ہوگا. اور جس کو اللہ گمراہی میں ڈالنے کا ارادہ کرتا ہے اس کے سینے کو تنگ کر دیتا ہے. اس کو دعوت آئے اس کا دل تنگ ہو جاتا ہے, کیوں کرنے قرآن, اس میں قرآن کلاس میں جا کے اس میں ہوتا کیا ہے؟ بس اوقات آپ دیکھیں کہ لوگوں کا دل قرآن کی دعوت پر تنگ نہیں ہو جاتا. قرآن کلاس میں ہم نے نہیں جانا, وہاں پہ کیا نئی بات ہے؟ سب کچھ تو ہمیں پتا ہے, پتا ہے ہمیں سچ بولنا ہے, پتا ہے ہمیں جھوٹ نہیں بولنا, پتا ہے ہمیں نماز پڑھنی ہے, پتا ہے ہمیں وضو کیسے کرنا ہے, سب کچھ تو پتا. سینہ تنگ ہو گیا نا, قرآن اور حدیث کی تعلیم کے لیے سینہ تنگ کر دیتا ہے, اس محفل کے لیے سینہ تنگ کر دیتا ہے. بس اوقات قرآن کی محفل, حدیث کی تعلیم کی محفل میں پہنچنے کے بعد ان باتوں کو سننے, سیکھنے, سمجھنے میں سینہ تنگ. ایک ہی بات ہے جو یہ قرآن والے ہمیشہ یہی بتاتے رہتے, پتہ نہیں کیا یہ چھوٹی چھوٹی سنتیں سکھاتے. سینہ ہی تنگ ہو گیا, سمجھ ہی کچھ نہیں آیا. محفل میں بیٹھنے کے باوجود سمجھ میں سینہ تنگ ہو جاتا ہے, فہم میں سینہ تنگ ہو جاتا ہے, ایمان لانے میں سینہ تنگ. پتہ نہیں بتا تو رہی تھی کوئی حجاب کے سود کی احکامات, اپنی انٹرپریٹیشن تھی. سینہ ہی تنگ ہو گیا, سب کچھ سنایا, سب کچھ سمجھایا, سب کچھ بتایا, حدیث, سیرت, سنت, قرآن کی تفسیر, لیکن جس کا سینہ تنگ ہو جائے اس کو ایمان نہیں ملا کرتا, اس کا شک ختم نہیں ہوتا, اس کا تذبذب, اس کا ریب نہیں جاتا. بس اوقات اللہ سینہ تنگ کر دیتا ہے, فہم ہی نہیں ملتا. بس اوقات مجھے یاد ایک دفعہ میری اسٹوڈنٹ آئی, انہوں نے کہا کہ میں قرآن کی کلاس میں اپنی, پتہ انہوں نے نند کا کہا یا اپنی بھاوج کا کہا کہ میں ان کو قرآن کلاس میں اپنے ساتھ لائی تھی تاکہ وہ کچھ سنیں اور ان کو فرق پڑے, لیکن کہتی ہیں کہ قرآن کلاس میں ان کی کیفیت یہ تھی کہ وہ بار بار کہہ رہی تھی کتنی دیر رہ گئی ہے, کتنی دیر رہ گئی, میرا تو دل گھبرا رہا ہے, مجھے تو ہال اٹھ رہے ہیں, مجھے تو گھبراہٹ ہو رہی ہے, میں بہت انکمفرٹیبل ہو رہی ہوں بیٹھ. یہی دل سینے کی تنگی ہے کہ قرآن کی محفل میں بیٹھ کر تنگی ہونا, انکمفرٹیبل ہونا, ریسٹلیس ہونا. اور کہتی ہیں کہ گھر جا کے انہوں نے کہا مجھے تو ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے میرا سینہ ہی گھٹتا چلا جا رہا ہے. یہی ہے وہ سینے کی تنگی, میں بہت انکمفرٹیبل ہوں, آج کے بعد میں پھر نہیں جاؤں گی. تو یہ ہے وہ سینے کی تنگی. بس اوقات اس محفل میں بیٹھ کر بھی سینہ تنگ ہو جاتا ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے جسے گمراہی میں ڈالنے کا ارادہ کرتا ہے اس کے سینے کو تنگ کر دیتا ہے, اور ایسا بھینجتا ہے کہ اسلام کا تصور کرتے اسے یوں معلوم ہوتا ہے کہ اس کی روح آسمان کی طرف پرواز کر رہی. رب اشرح لی صدری, رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی واجعل لی وزیرا من اہلی. اسی طرح اللہ حق سے فرار اور نفرت کی ناپاکی ان لوگوں پر مسلط کر دیتا ہے جو ایمان ہی نہیں لاتے, حالانکہ یہ راستہ تمہارے رب کا بالکل سیدھا راستہ ہے, اور کے نشانات ان لوگوں کے لیے واضح کر دیے گئے ہیں جو نصیحت قبول کرتے ہیں. ان کے لیے ان کے رب کے پاس سلامتی کا گھر ہے اور وہ ان کا سرپرست ہے اسی صحیح طرز عمل کی وجہ سے جو انہوں نے اختیار کیا. جس روز اللہ ان سب کو گھیر کر جمع کرے گا اس روز وہ جنوں سے خطاب کر کے فرمائے گا, اے گروہ جن, تم نے نو انسانی پر خوب خوب ہاتھ صاف کیے. انسانوں میں سے جو ان کے رفیق بنے تھے وہ عرض کریں گے, پروردگار, ہم میں سے ہر ایک نے دوسرے کو خوب خوب استعمال کیا, اور اب ہم اس وقت پر آ پہنچے ہیں جو تو نے ہمارے لیے مقرر کر رکھا ہے. کن کا تذکرہ کیا جا رہا ہے؟ یہ آپس میں مل جل کر کام اور سرگرمیاں کرنے والے ایک ہی تھالی کے چٹے بٹے جنات اور انسان. آپ کو پتا ہے کہ انسانوں میں سے جنوں کے ساتھ مل کے کام کرنے والے عامل کون ہوتے ہیں؟ اللہ کے نافرمان, کافر, نافرمان, اللہ کے سرکش, فاسق لوگ ہوتے ہیں. اللہ کے فرما بردار ان معاملات میں نہ الجھتے ہیں, کیونکہ کیا ہے جادو, کیا ہے؟ انہو لا یفلح الساحرون, ساحر فلا نہیں پاتے. جادو, سحر کیا ہے؟ یہ کفر ہے. تو لہٰذا انسانوں میں سے بھی اللہ کے نافرمان, سرکش, کافر جنات کے معاملات میں ملوث ہوتے ہیں, اور جب یہ عامل اپنی کافرانہ حرکتیں اور نافرمانی اور سرکشی کی حرکتیں کرتے ہیں تو ان کے قبضے میں آنے والے جنات کون ہوتے ہیں؟ نیک مسلمان جنات نہیں, کافر سرکش جنات ہی عاملوں کے قبضے میں آتے ہیں. تو گویا یہ جنوں اور انسانوں کا گٹھ جوڑ اور ان کے میل جول سے ملے ہوئے کام جو ہوتے ہیں وہ سارے کے سارے اللہ کی نافرمانی کے, تعاونوا علی الاثم والعدوان والے کام ہوتے, ظلم اور زیادتی, نافرمانی, سرکشی اور کفر کے کام ہوتے. اور یہ دونوں ایک ہی دوسرے کے تالی کے چٹے بٹے, ایک ہی طرح کے
معاملات اور سرگرمیوں میں ملوث ہیں تو ان کا تذکرہ کیا جا رہا ہے کہ اللہ جنوں سے پوچھے گا کہ تم نے انسانوں پر ہاتھ صاف کیے تو انسان کہیں گے نہیں صرف انہوں نے نہیں کیے ہم نے بھی ان کے ساتھ مل کر بڑی بڑی منفی سرگرمیاں اور نیگیٹو کام کیے اور پھر اب ہم تیرے وقت پر آ گئے ہیں تو اللہ فرمائے گا اچھا اب آگ تمہارا ٹھکانہ ہے گویا جنوں انس کی ملی بھگت کے ساتھ جنوں اور انسانوں کے گٹھ جوڑ کے ساتھ جتنی سرگرمیاں اس روئے زمین پر ہوتی ہیں اس ملی بھگت میں ملنے والے ان میوچل سرگرمیوں میں ملنے والوں کے لیے کون سا انجام بتایا گیا آگ تو شیطانوں اور جنوں کی جو میوچل کمبائنڈ ایکٹیوٹیز ہیں پھر یہ کون سا گناہ ہے جی آگ کی وہی جس گناہ کے لیے ہوتی ہے وہ کون سا گناہ ہوتا ہے کبیرہ گناہ گویا جنات اور انسانوں کی ملی بھگت اور میوچل یونٹی کی جو ایکٹیوٹیز ہیں وہ جادو ہے کہانتیں ہیں ٹونے ہیں غیب کا علم ہے جو بھی کام سرگرمی ہے وہ سارے کے سارے کے لیے آگ کی وعید ہے اور وہ کبیرہ گناہ ہے اور اس کے لیے کون سی آگ ہے خالدین فیہا ہمیشگی کا عذاب ہے اس سے بچیں گے صرف وہی لوگ جنہیں اللہ بچانا چاہے گا بے شک تمہارا رب دانا اور علیم ہے دیکھو اسی طرح ہم آخرت میں ظالموں کو ایک دوسرے کا ساتھی بنائیں گے اس کمائی کی وجہ سے جو دنیا میں ایک دوسرے کے ساتھ مل کر کرتے تھے اس موقع پر اللہ ان سے یہ بھی پوچھے گا کہ اے گروہ جنو انس کیا تمہارے پاس خود تمہارے میں وہ پیغمبر نہیں آئے تھے جو تمہیں میری آیات سناتے کیونکہ آپ کو بتائیں قرآن میں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جادو کی حقیقت قرآن اور حدیث کے ذریعے تو واضح طور پر بتائی اللہ سبحانہ تعالیٰ قیامت کے دن اور صرف یاد رکھیے گا قیامت کے دن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جہنم کے داروغہ بھی پوچھیں گے الم یاتکم نذیر کہ جب ان کو جہنمیوں کو جہنم میں ڈالا جائے گا تو ان کے داروغہ کیا کہیں گے الم یاتکم نذیر کیا تمہارے پاس برے انجام سے متنبہ کرنے والا نہیں آیا تو وہ کہیں گے قالوا بلا قد جانا نذیر فکذبنا وقلنا ما نزل اللہ من شیء نہیں آئے تو تھے ہمارے پاس آئے تھے ہمارے پاس رسول بھی آئے تھے کتابیں بھی آئیں تھیں اور رسول اور کتابوں کی تعلیمات بتانے والے مفسرین قرآن کی دعوت دینے والے معلمین قرآن نے ہمیں قرآن کی حدیث تفسیر سنت سیرت سب سمجھایا تھا لیکن ہم نے کہا تھا کہ اللہ نے کسی چیز پر نازل ہی کسی انسان پر کچھ نازل ہی نہیں کیا کوئی ہم نے شک کیا تو اللہ بھی پوچھے گا اور جہنم کے داروغہ بھی پوچھیں گے کہ کوئی پیغمبر نہیں آئے تھے جو تمہیں ہماری آیات سناتے اور اس دن کے انجام سے ڈراتے وہ کہیں گے ہاں ہم خود ہی اپنے خلاف گواہی دیتے ہیں آج دنیا کی زندگی نے ان لوگوں کو دھوکے میں ڈال رکھا ہے مگر اس وقت وہ خود اپنے خلاف گواہی دیں گے کہ وہ کافر تھے یہ شہادت ان سے اس لیے لی جائے گی کہ یہ ثابت ہو جائے کہ تمہارا رب بستیوں کو ظلم کے ساتھ تباہ کرنے والا نہ تھا جب ان کے بشندے حقیقت سے نہ واقف ہوں ہر شخص کا درجہ اس کے عمل کے لحاظ سے ہے اور تمہارا رب لوگوں کے اعمال سے بے خبر نہیں ہے تمہارا رب بے نیاز ہے اور مہربانی اس کا شیوا ہے ہر شخص کا درجہ اس کے عمل کے لحاظ سے ہے جنت اور جہنم کے درجات ہیں اور ان درجات میں کس درجے میں کون پہنچے گا وہ کس حوالے سے ہے عمل کے لحاظ سے حشر میں بھی درجات جیسے حدیث میں آتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی حکم سے سورج سوا نیزے پر ہوگا اور لوگ اپنے عمل کے حساب سے اپنے اپنے پسینے میں ڈوبے ہوں گے کچھ لوگ صرف پاؤں تک کچھ ٹخنوں تک کچھ گھٹنوں تک کچھ ناف تک کچھ گردن تک اور پورے کے پورے اپنے پسینے میں تیر رہے ہوں گے یہ عمل کے درجے اور عمل کے درجے سے انجام حشر سے ہی شروع ہو جانا ہے بلکہ قبر ہی سے شروع ہو جانا ہے نیکوکاروں کے لیے ان کی قبر جنت کے باغوں میں سے روضۃ الجنہ اور گناہگاروں کے لیے ان کی قبر جہنم کے گڑوں میں سے گڑا بن جائے گی ایسے ہے کہ نہیں قبر میں بھی عمل کے حساب سے درجے ہیں حشر میں بھی عمل کے لحاظ سے درجے ہیں حشر میں ایک تو اپنے اپنے پسینے میں ڈوبے ہونا ان کے عمل کے حوالے سے ہوگا اور نیکوکاروں کے لیے سات خوش نصیب جو اللہ کے عرش کے سائے میں جگہ دیے جائیں گے کیا وہ درجے نہیں ہیں اللہ کے سب سے نزدیک درجے والے کون سے لوگ ہوں گے وہ سات خوش نصیب جو اللہ کے عرش کے سائے میں جگہ دیے جائیں گے ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم سب سے عزت والا میرے ہاں وہ ہے جو سب سے زیادہ متقی ہے حشر میں یہ درجہ کہ کچھ لوگوں کو اللہ کے عرش کے سائے میں درجہ اور جگہ دیا جائے گا کون سے ہیں وہ ساتھ خوش نصیب دہرا لیجئے عادل حکمران وہ جس کا دل مسجد سے جڑا ہے جوانی میں عبادت کرنے والا وہ شخص وہ نوجوان مرد جس کو کسی خوبصورت کسی مالدار کسی فاحشہ نے بے حیائی کی دعوت دی اور اس نے کہا مجھے اللہ رب العالمین سے ڈر لگتا ہے متقی ہے اللہ کے زیادہ قریب اللہ کے ہاں زیادہ قرب والا مقام اور عزت والا مقام اِنَّا اَكْرَمَكُمْ عِنْدَ اللَّهِ اَتْقَاكُمْ یہ ہے وہ
فاہشہ نے اس کو دعوت دی اور اس نے کیا کہا, مجھے اللہ سے ڈر لگتا ہے. پھر وہ جو وہ لوگ جو خالصتاً اللہ کی محبت کے لیے ملتے اور محبت سے ہی جدا ہوتے ہیں, وہ جو ایسے صدقہ دیتے ہیں کہ ایک ہاتھ سے دیتے ہیں اور دوسرے ہاتھ کو خبر نہیں ہوتی, یہ ریا سے ڈرتے ہیں, یہ نمود و نمائش کا تقویٰ کرتے ہیں. اور پھر جو تنہائی میں اپنے گناہوں کو یاد کرتے ہیں اور خوف خدا سے اس کے آنسو بہ نکلتے ہیں. درجات نظر آئے حشر میں, ممتاز الیوم ایھا المجرمون, چھٹ جاؤ مجرمو, درجے ہوں گے قبر میں, درجے ہوں گے حشر میں, درجے ہوں گے پل صراط پر, درجے ہوں گے. کچھ لوگ دوڑ کے تیز رفتار سواری سے, برق رفتار سواری سے, کچھ چلتے ہوئے, کچھ ریتے ہوئے, کچھ گھسٹتے ہوئے, اور کچھ کے لیے ٹمٹماتا ہوا نور ان کے پاؤں کے انگوٹھے میں منافقین کے لیے, اور کچھ منہ کے بل آنکڑوں میں گر جائیں گے. جہنم میں بھی درجے ہیں. سب سے نچلے درجے میں کون ہوگا؟ ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار, سب سے نچلے درجے میں منافق ہوں گے. اور پھر حدیث میں آتا ہے کہ لوگوں کو آگ کا عذاب اپنے اپنے عمل کے حوالے سے دیا جائے گا, جس سے زیادہ کم آگ کا عذاب دیا جائے گا اس کے تلووں کے نیچے, اس کے پاؤں کے نیچے آگ کے انگارے رکھے جائیں گے, اور اس کے ساتھ بھی اس کا دماغ ہڈیا کی طرح کھول رہا ہوگا. درجے ہوں گے. جنت میں بھی درجے ہیں. کتنے ہیں؟ 100 درجے ہیں. جنت میں بھی 100 درجے ہیں. کتنے درجے؟ زمین اور آسمان تک جو فرق ہے وہ ایک جنت کے درجے کا فرق ہوگا. اور حدیث بتاتی ہے کہ جیسے ہم زمین والے آسمان کے ستاروں کو دیکھتے ہیں, ویسے جنت کے ایک درجے والے جنت کے دوسرے درجے والوں کو دیکھیں گے. تو ہر جگہ درجے ہیں, اور یہ درجے کس کے لحاظ سے ہیں؟ موت کے بعد یہ درجے عمل کے لحاظ سے ہوں گے. عمل کسی کے درجے کو بلند کرنے کا ذریعہ بنے گا. قرب الہی کا ذریعہ سجدوں کی کثرت. رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا قرب مانگا گیا تھا, کس کس کو ملا تھا؟ آپ کے قرب کا ذریعہ کیا بنا تھا؟ حضرت ام امارا مجاہدہ ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محافظہ بنی تھی, خود بھی اور اپنے بیٹے کو بھی محافظ بنایا تھا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت, دین کی خاطر جہاد قرب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ذریعہ بنا تھا. حضرت ام امارا رضی اللہ تعالی عنہا نے جب آپ عیادت کرنے آئے تھے اور زخموں کی مرہم پٹی ہو رہی تھی, تو آپ سے دعا کی تھی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ مانگو, کیا مانگتی ہو؟ حضرت ام امارا نے کیا مانگا تھا؟ میرے لیے دعا کیجئے کہ مجھے اور میرے اہل خانہ کو جنت میں آپ کی رفاقت اور آپ کی معیت مل جائے. آپ نے دعا کی تھی, اللہم رفقائی فی الجنہ, اللہ ان کو اور ان کے گھر والوں کو جنت میں میرا رفیق بنا دے. کیوں ملی تھی؟ جہاد, حفاظت رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور دعائے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت ربیعہ بن کعب خادم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے, خود ساختہ خادم ہے, وضو کرواتے ہیں. آپ نے پوچھا, ربیعہ مانگو, کیا مانگتے ہو؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم, میرے لیے دعا کیجئے کہ جنت مجھے آپ کی معیت مل جائے, آپ کا ساتھ مل جائے. آپ نے کیا فرمایا تھا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رفاقت کا درجہ کس کو ملے گا؟ ربیعہ, سجدوں کی کثرت کے ساتھ میری مدد کرو. سمجھ آیا؟ جنت کے درجے پھر کس لحاظ سے ہوں گے؟ عمل کے لحاظ سے. عمل کے لحاظ سے جنت کے درجے ہوں گے. اور اللہ نے فرمایا کہ تمہارا رب لوگوں کے عمل سے بے خبر نہیں, اس کو پتا ہے کہ کس نے کتنا عمل کیا, اس کے حساب سے وہ درجے دے گا. لیکن تمہارا رب بے نیاز ہے اور مہربانی اس کا شیوا ہے. وہ بڑا بے نیاز ہے, وہ بڑا مہربان ہے اور مہربانی اس کا شیوا ہے. ہمیں قرآن میں بھی اور حدیث میں بھی پتا چلتا ہے کہ درجے تو 100 ہیں جنت کے, اور درجے عمل کے لحاظ سے ہوں گے. لیکن وہ اتنا مہربان اور اتنا رحم کرنے والا ہے کہ جب جنت کی کسی اوپر والے درجے والا شخص اپنے کسی عزیز, اپنے کسی محبوب, اپنے کسی پیارے, اپنے کسی ازواج اولاد کو نیچے جنت کے درجے میں دیکھ کر کہے گا کہ اللہ مجھے اس سے ملا دے, تو اللہ جس کا شیوا مہربانی ہے وہ کیا کرے گا؟ نچلے والے درجے کو اوپر والے درجے میں منتقل کر دیا جائے گا. اگر وہ چاہے تو تم لوگوں کو لے جائے اور تمہاری جگہ دوسرے لوگ جن کو چاہے لے آئے, جس طرح اس نے تمہیں کچھ اور لوگوں کی نسل سے اٹھایا. تم سے جس چیز کا وعدہ کیا جا رہا ہے وہ یقیناً آنے والی ہے. تم خدا کو عاجز رکھنے کر دینے کی طاقت نہیں رکھتے. اللہ عمل کی طرف مائل فرما رہا ہے اور پھر کہہ رہا ہے کہ اگر تم عمل نہیں کرو گے, اللہ کی اطاعت, اللہ کی فرما برداری کا دم نہیں بھرو گے جس کے لیے تمہیں بنایا گیا, تو پھر اللہ تمہیں لے جائے گا اور تمہاری جگہ اور لوگوں کو لے آئے گا جو تم سے بہتر اللہ کے فرما بردار اور اطاعت گزار ہوں گے. یہ اللہ کا طریقہ ہے.
یہ اللہ کی سنت ہے اور یہ ایک جگہ نہیں یہ بہت جگہ نظر آتی ہے کہ اللہ کچھ قوموں کو لے جا کر دوسری قوموں سے ریپلیس کر دیا کرتا ہے جب جس مقصد کے لیے ایک قوم کو ایک گروہ کو بنایا گیا اگر وہ اپنا مقصد تخلیق پورا نہ کرے اپنا مقصد منصبی پورا نہ کرے تو پھر اللہ اس کو لے جاتا ہے امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کیوں بنایا گیا انسان کو بنایا گیا وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون انسانوں کو اپنی عبادت کے لیے بنایا امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کیوں بنایا گیا تھا کنتم خیر امت اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنحون عن المنکر تمہیں تو بنایا اس لیے گیا تھا کہ تم لوگوں کو برائی سے روکو اور تم بھلائی کی باتیں بتاؤ اگر امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم جہاد تبلیغ دعویٰ کا کام کرتی رہتی ہے امت کو جس مقصد کے لیے بنایا گیا تھا امت کے افراد کو جس مقصد کے لیے بنایا گیا تھا امت کی اقوام کو جس مقصد کے لیے بنایا گیا تھا اگر امت کی اقوام امت کے افراد امت کے معاشرے جہاد تبلیغ دعوت کے ذریعے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کرتے رہتے ہیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو عزت بھی دیتا ہے ان کو عہدے بھی دیتا ہے ان کو حکومتیں بھی دیتا ہے ان کو خلافتیں بھی دیتا ہے ان کو جانشین بھی بناتا ہے لیکن جب وہ اپنا فریضہ چھوڑ دیتے ہیں تو اللہ ان کو لے جاتا ہے دوسری قوموں کو لے آتا ہے کیا خیال ہے ہماری برصغیر کی تاریخ موجود نہیں ہے آپ دیکھیں اگر ہم صرف اپنی مغل امپائر کی تاریخ دیکھ لیں مغل سلطنت کی تاریخ دیکھیں بابر ہمایوں آئے تھے جہاد کرتے ہوئے جہاد کیا دین کی اشاعت کی تبلیغ کی دعوت دی اسلام کا معاشرہ قائم کیا اللہ نے اتنی بڑی ریاست دے دی مغل امپائر مغل ڈائنیسٹی ون آف دا بگیسٹ ڈائنیسٹیز آف دا ورلڈ لیکن جب انہوں نے اپنے دین کے احکامات کو چھوڑ دیا ہندوؤں سے شادی بیاہ رچانے لگے دین الہی بنانے لگے عمارتیں تعمیر کرنے لگے ناچ گانا مصوری موسیقی ان چیزوں کے پیچھے پڑ گئے تو کیا ہوا مجھے اقبال نے کہا میں تجھ کو بتاتا ہوں کہ تقدیر امم کیا ہے شمشیر و سنا اول تاو سورو باب آخر جب شمشیر و سنا ہوئی تو اللہ نے اتنی بڑی ریاست دے دی اور جب تاو سورو باب ناچ گانا آ گیا تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وہ ریاست لے لی اور کتنے کوسوں دور سے لا کر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وہ انگریز حکمران وہ چھوٹی سی ایسٹ انڈیا کمپنی کے ذریعے مسلط کر دی ایسا ہوا کہ نہیں جب تک اللہ کے نظام کو تھامے رکھا اللہ نے عہدہ دیا اقتدار دیا ریاست دی جب اللہ کے نظام کو چھوڑ دیا امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کو ترک کر دیا نظام الہی کو ترک کر دیا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ غیب سے کہیں سے اور قومیں لے آتا ہے اور ان کو پر مسلط کر دیتا میں تمہیں لے جاؤں گا تمہاری جگہ کچھ اور لوگوں کو اٹھا دوں گا پھر مسلمان اٹھے انہوں نے پھر شمشیر و سنا اول پکڑی پھر کلمہ طیبہ کو تھاما اللہ نے پھر دے دیا اللہ نے خطہ تھما دیا اگر آج طاؤس و رباب میں الجھ گئے جو الجھے ہوئے نظر آ رہے ہیں راتوں کو 3-3 بجے تک ناچ گانا آج ہمارے حکمرانوں ہمارے باغیوں ہمارے حاکموں دونوں کے طریقے ہیں آج اگر طاؤس و رباب میں الجھ گئے آج اگر ہندوانہ طریقوں میں الجھ گئے تو اللہ کا وعدہ ہے میں تمہیں لے جاؤں گا اور تمہاری جگہ کسی اور کو لے آؤں گا وہ جو اقبال نے کہا تھا نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے ہندوستان والوں تمہاری داستان تک بھی نہ ہوگی داستانوں میں یہ پاکستان بننے کے لیے رہا تھا یہ مٹے گا نہیں لیکن ہمیں اپنی آنکھیں کھولنی ہیں کیونکہ اللہ کبھی اس قوم کی حالت نہیں بدلتا جب وہ اپنی حالت کو بدلنے کے بارے میں خود طریقہ کار اختیار نہ کرے اس حالت کو بدلنا ہے اور یہ حالت بدلے گی جب دل بدلیں گے اور دل بدلیں گے اس قرآن کے ساتھ جب نفس سے مطمئنہ پیدا کر دیا جائے گا اور لفظ سے لوامہ زندہ کر دیا جائے گا اور نفس سے لوامہ زندہ ہوتا ہے قرآن و حدیث کی تعلیمات کی اشاعت کے ساتھ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دو لوگوں تم اپنی جگہ عمل کرتے رہو میں بھی اپنی جگہ عمل کر رہا ہوں ان قریب تمہیں معلوم ہو جائے گا کہ انجام کار کس کے حق میں بہتر ہوتا ہے بہرحال یہ حقیقت ہے کہ ظالم کبھی فلاح نہیں پاتے ان لوگوں نے اللہ کے لیے خود اسی کی پیدا کی ہوئی کھیتیوں اور مویشیوں میں سے ایک حصہ مقرر کر لیا ہے اور کہتے ہیں کہ یہ اللہ کے لیے ہے بزوم خود اور کہتے ہیں یہ ہمارے ٹھہرائے ہوئے شریکوں کے لیے مشرکین مکہ کا یہ عمل اور یہ رویہ ایک دفعہ نہیں بہت دفعہ ہم واضح کر چکے ہیں آپ کو پتا ہے کہ مشرکین مکہ فرشتوں کو اللہ کی بیٹیاں کہتے تھے ان کے بت دیوتا دیویاں بناتے تھے پھر ان کی پوجا پاٹ کرتے تھے ان کے لیے نظریں نیازیں منتیں مرادیں چڑھاوے چڑھاتے تھے ان بتوں دیویوں کے لیے کیوں یہ اللہ کی بیٹیاں ہیں یہ فرشتوں کے بت ہیں
ان کو خوش کریں گے ان کو راضی کریں گے عبادتیں منتیں مرادیں کر کے تو یہ دو کام کریں گے اللہ کے ہاں ہماری دعاؤں کی حاجت رسائی کریں گے اور دوسرے اللہ کے ہاں قیامت کے دن ہماری بخشش کے لیے سفارش کریں یہی مقاصد تھے نا ہر دور میں جب پوجا پاٹھ ہوئی ہے اللہ کے علاوہ تو مقاصد بنیادی طور پر یہی رہے اب اس وجہ سے ان دیویوں ان دیوتاؤں لات منات عزا ان سب کو خوش کرنے کے لیے وہ کیا کرتے تھے کہ اپنے جانوروں اور اپنی کھیتیوں میں سے انہوں نے کچھ حصہ اللہ کے لیے اور کچھ حصہ انہوں نے اپنے دیویوں اور دیوتاؤں کے لیے مقرر کر دیا تھا اللہ کو مانتے تھے کیونکہ دین ابراہیمی کا رنگ موجود تھا اور دین ابراہیمی کی شکل اصل میں مسخ ہو کر بگڑ چکی تھی اللہ کا حصہ مانتے تھے اللہ کا حصہ دیتے تھے اللہ کو رب اکبر کہتے تھے لیکن اللہ کے یہ نائب اور ہیلپر بنا کر ان دیویوں ان دیوتاؤں کو خوش کرنے کے لیے اپنی کھیتیوں اور اپنے جانوروں میں سے حصے مقرر کر دیتے تھے جانوروں کے حصوں کا تذکرہ ہم پڑھ چکے ہیں کہ انہوں نے مختلف جانور جو ہیں وہ بنا لیے تھے اور ہم سورہ مائدہ میں بھی پڑھ چکے ہیں آگے پھر ان کا تذکرہ آئے گا کہ ان کو اپنے بتوں کے نام پر پن کر کے آزاد کر دیتے تھے اسی طرح انہوں نے اپنی کھیتیوں میں سے بھی حصہ جو ہے وہ اپنے دیوتاؤں کے نام اور اللہ کے نام پر وقف کر دیا تھا ہوتا کیا تھا پھر جو حصہ ان کے ٹھہرائے ہوئے شریکوں کے لیے ہے وہ تو اللہ کو نہیں پہنچتا مگر جو اللہ کے لیے ہے وہ ان کے شریکوں کو پہنچ جاتا ہے کیسے برے فیصلے ہیں جو یہ لوگ کرتے ہیں یہ کیا ہوتا تھا کچھ کھیتیاں انہوں نے اللہ کے لیے مقرر کی تھی اس کھیتی کی آؤٹ پوٹ اس کھیتی کی جو پیداوار ہوگی وہ ہم اللہ کے لیے غریبوں مسکینوں فقیروں کو دیں گے اور اس کھیتی کی پیداوار جو ہے وہ ہم اپنے بتوں کے نام پر وقف کر دیں گے ہوتا کیا تھا ظاہر کھیتیاں ہیں کبھی کسی کھیتی میں کاشت زیادہ ہوگی کسی میں کم ہوگی جب ان کے بتوں کے نام پر چھوڑی ہوئی کھیتیوں میں پیداوار کم ہوتی تھی تو ان کے بتوں کے حصے میں کمی آ جاتی تھی یہ کیا کرتے تھے یہ بڑی چابک دستی سے اللہ کے نام پر چھوڑی ہوئی کھیتیوں میں سے کچھ حصہ نکال کے اپنے بتوں کے نام کی کھیتیوں میں ڈال دیتے تھے اور کیا کہتے تھے کہتے تھے اللہ تو بے نیاز ہے اللہ کو کیا فرق پڑتا ہے ساری کائنات تو اللہ کی ہے اللہ کے لیے تو باقی ساری کائنات ہے یعنی بتوں کے ہیلپ لیس ہونے ان کی قدرت ان کی طاقت ان کی حکومت کو سمجھنے کے باوجود ان کی پوجا پاٹ کرتے تھے اور ناانصافی بھی کرتے تھے اللہ کے حق میں کمی بھی کرتے تھے اور پھر on the vice versa اگر ان تو contrary اگر اس کے علاوہ کوئی کام ہوتا کہ اللہ کے نام پر جو کھیتی وقف کی تھی اگر اس کی پیداوار میں کمی ہو جاتی تو کبھی بھی اپنے بتوں کی کھیتیوں میں سے نکال کے اللہ کے نام پر ایکسٹرا اس کو کمپنسیٹ نہیں کرتے تھے ان کی ناانصافی بھی تھی ان کا بدترین شرک بھی تھا اور ان کی جہالت اور ان کی لاعلمی بھی تھی یہ تو کرتے تھے مکہ والے لیکن یہ بات میں بہت دفعہ کہتی ہوں اور صحیح کہتی ہوں مکہ والے آج یہاں پہ بھی موجود ہیں مکہ والوں کے رویے بھی یہاں موجود ہیں ان سے زیادہ بدتر طریقے میں ہاں شکلیں بدل گئیں ہوتا کیا ہے ہمارے مالوں میں بھی اللہ کا بھی حصہ ہے صدقہ اور زکاة کی شکل میں اور ہم نے اپنے دنیا کے بتوں کے لیے بت ہی تو ہیں لباسوں کی محبت دل کی بت ہے گھروں کو سجانا یہ کیا ہے گھروں کی محبتوں کا بت ہے خوبصورت گاڑیوں کے بت ہیں اچھے کھانے پینے کے خواہشات کے بت ہیں تو یہ آرزوؤں کے یہ تمناؤں کے دنیا کو سجانے اور دنیا کے بنانے کے بت بھی تو ہم نے اپنے دلوں میں بسا رکھے ہیں اور ان بتوں کی خواہشات کے لیے بھی تو ہم اپنا مال خرچ کرتے ہیں ہے کہ نہیں ہے دنیا کے بتوں کے لیے بھی تو مال خرچ کیا جا رہا ہے ہوتا کیا ہے جب مال کی تنگی آتی ہے تو سب سے پہلے زد کس کے حصے پر پڑتی ہے آرزوؤں کے بتوں پر یا اللہ کے حصے پر بتائیے نا سب سے پہلے کیا نکلتا ہے آج کل ذرا حالات تنگ ہیں اس سال صدقہ نہیں دیتے بس زکات دے دیتے ہیں لباس بن رہے ہیں جوڑے بن رہے ہیں گھر فرنش ہو رہا ہے ٹیپیسٹریز چینج ہو رہی ہیں صدقہ نکل گیا سب سے پہلے جب مالی تنگی آتی ہے تو سب سے پہلے کس چیز پر زد پڑتی ہے سب سے پہلے چھوڑنے والا مسلمان کیا چھوڑتا ہے سب سے پہلے وہ جنت کی خریداری کے سودے کی قیمت چھوڑی جاتی ہے اس سے زیادہ ہاتھ تنگ ہو گیا اچھا اگلے سال دونوں سالوں کی زکاة دے دیں گے حالانکہ اسی سال عید کے بعد کے جوڑے بھی بنتے ہیں عید کی سوداگری بھی ہوتی ہے عید کے لیے گروسریز بھی لی جاتی ہیں سب کچھ لیکن اسی رمضان کے مہینے میں زکاة میں کمی آ جاتی ہے تو یہ وہی طریقہ ہے یہ وہی طریقہ ہے کہ اللہ کے حصے میں کمی ہوتی ہے دنیا کے بتوں کے حصے میں کمی نہیں ہوتی
اسی طرح بہت سے مشرکوں کے لیے ان کے شریکوں نے اپنی اولاد کے قتل کو ان کے لیے خوشنما بنا دیا تاکہ ان کو ہلاکت میں مبتلا کر دیں اور ان کے دین کو مشتبہ بنا دیں، اگر اللہ چاہتا تو وہ ایسا نہ کرتے، لہٰذا انہیں چھوڑ دو، اپنی افتراء پردازیوں میں لگے ہوئے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ مشرکین مکہ کا ایک اور غلط رویہ اور ایک اور بہت ہی بھونڈا اور بہت ہی بڑا کبیرہ گناہ کا تذکرہ کر رہے ہیں کہ وہ اپنی اولادوں کا قتل کرتے تھے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ فرما رہے ہیں کہ قتل اولاد کو بھی شیطان نے ان کے لیے خوشنما بنا دی۔ یعنی کہ ایک نیکی کا عمل کر کے، بھلائی کا عمل کر کے، خیر کا عمل کر کے، یا اپنے اس گناہ کے عمل کو جسٹیفائی کر کے، شکر کوٹڈ کر کے شیطان ان کو پریزنٹ کرتا ہے، اور قتل اولاد جیسا گناہ ان لوگوں کو اپنا برا نہیں لگتا۔ مشرکین مکہ کے اندر قتل اولاد ایک بہت بڑا عمل تھا جو اس معاشرے میں بہت رچا بسا گڑا ہوا تھا۔ مختلف طریقوں سے قتل اولاد عرب کے اندر رائج تھا۔ سب سے پہلے تو وہ اپنی بیٹیوں کو قتل کرتے تھے، اور بیٹیوں کو قتل کرنے کی وجوہات ہمیں ایک تو یہ پتا چلتی ہیں کہ عرب معاشرے کے اندر وہ بیٹیوں کو اس لیے قتل کرتے تھے فقر و فاقہ کے ڈر سے، کمزور ہیں، عورتیں ہیں، نہ کمائیں گی، صرف کھائیں گی، ان کو بٹھا کے کہاں تک کھلاتے رہیں گے، فقر و فاقہ کے ڈر سے، مالی تنگی کے ڈر سے بیٹیوں کو قتل کرتے تھے۔ پھر اپنی بیٹیوں کو قتل کرتے تھے اس ڈر سے کہ جب ہمارے اوپر ہمارے دشمن قومیں، کوئی دوسرے قبیلے ہم پر حملہ آور ہوں گے، جو کہ ان کا طریقہ تھا اس معاشرے میں، تو کمائی کا طریقہ ہی راہزنی ڈکیتی تھی نا، تو جب وہ ہم پر حملہ کریں گے تو ہماری عورتوں کو اور ہماری بچیوں کو جب لوٹ مار کا سامان بنا کے، لونڈی بنا کے لے جائیں گے، تو ان کو بیاہیں گے تو ہماری نسل کشی بھی ہوگی اور ہماری ذلت بھی ہوگی، ہماری بیٹیوں کو اپنی لونڈیاں بنائیں گے اور ہماری بیٹیوں کے ساتھ اپنے حرم آباد کریں گے، تو گویا ہمارے قبیلے کی ناک کٹے گی اور ہمارے قبیلے کی بےزتی اور ذلت اور رسوائی ہوگی، بجائے اس کے اور باوجود اس کے کہ مرد بنتے، باپ بنتے، بھائی بنتے، محافظ بنتے ان بیٹیوں کے، ان بیٹیوں کے محافظ بننے کے بجائے الٹا ان کا گلا دبا کے ان کو زندہ درگور کر کے معاملہ قصہ پاک کر دیتے تھے اپنے آپ کو ذلت سے بچانے کے لیے۔ یہ سب سے بڑی ذلت تھی جس کا کام یہ خود کرتے تھے، یہ دنیا اور آخرت کی ذلت کا کام کر لیتے تھے اپنے آپ کو بزدلی سے بچانے کے لیے۔ تیسری وجہ جس وجہ سے یہ اپنی بیٹیوں کو قتل کرتے تھے، ان کا خیال ہوتا تھا کہ یہ بیٹی جب بیاہ کے کسی گھر میں جائے گی تو ایک تو اس داماد کو ہمیں اس کی وراثت کا شاید کچھ حصہ دینا پڑے گا، اور دوسری بات یہ ہے کہ اس داماد کے آگے جھکنا پڑے گا۔ عرب کا یہ نام تھا کہ داماد کے آگے جھکنا ان کا ایک طریقہ کار، اور آپ آگے چل کے دیکھیں گے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کچھ نکاح بھی اسی غرض اور مقصد سے کروائے گئے کہ کچھ قبیلوں میں آپ کے نکاح کروا دیے گئے تاکہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا داماد بنا کے دشمنی سے باز آ جائے۔ تو ان کا نام تھا اس ذلت اور زروائی سے بچنے کے لیے اپنی بیٹیوں کو قتل کرتے تھے۔ دوسرا قتل کا طریقہ، یہ اپنے بیٹوں کو بھی قتل کرتے تھے، چھوٹی عمر کے بچوں کو سب کو ہی قتل کر ڈالتے، بیٹیوں بیٹوں سب کو قتل کر دیتے تھے فقر و فاقہ سے ڈر کے، بھوک افلاس کے ڈر سے، کیونکہ آپ کو یہ علم ہوگا کہ ان کے ہاں مالی تنگی بہت شدید تھی، نہ کوئی زراعت، نہ کوئی کھیتی، نہ کوئی صنعت، تجارت بھی کوئی لمبی چوڑی نہیں تھی، بس لوٹ مار راہزنی ڈکیتی ان کا ایک طریقہ تھا، تو مالی افلاس بہت زیادہ، بھوک فقر و فاقہ، اکنامک ٹائٹنس بہت زیادہ تھی، تو اس لیے اپنے بچوں کو قتل کر دیتے تھے کہ یہ چھوٹے ہیں، یہ کمانے کے قابل نہیں، فیڈنگ ماؤتھ سے ارننگ ہینڈس نہیں ہیں۔ حالانکہ مولانا مودودی رحم اللہ بہت خوبی فرماتے ہیں کہ ہر آنے والا بچہ ایک منہ اور دو ہاتھ لے کر آتا ہے، اگر ان دو ہاتھوں کو اچھی طرح سے ٹرین اور تربیت دی جائے تو وہ ایک منہ کو نہیں، وہ کسی اور منہ کو بھی بھرنے کے قابل ہو جاتا ہے۔ اصل بات یہ کہ ان دو ہاتھوں کو تربیت دینا اس ایک منہ کو زہر پلا کر قتل کرنے سے بہتر ہے، دو ہاتھوں کو تربیت دینا تاکہ وہ مین پاور بن جائیں معاشرے کے لیے اور ملک و ملت کے لیے، یہ اصل میں بہتر طریقہ ہے۔ اور ضبط ولادت کے خلاف بھی مولانا یہی لاجک دیتے ہیں۔ اسلام میں ضبط ولادت کا تصور، آپ سب کو میں تجویز دوں گی کہ یہ کتاب ضروری پڑھیے، اور اسلام میں جو فیملی لیمیٹیشن کا کانسیپٹ ہے، اس سے بہتر جو ہے وہ قائل کرنے کا تصور آپ کو اور کہیں سے نہیں ملے گا۔ اتنی خوبصورت تحریر ہے مولانا مودودی رحم اللہ کی کہ اسلام میں ضبط ولادت یعنی فیملی لیمیٹیشن کا کانسیپٹ کیا ہے، اتنی خوبصورت لاجک کے ساتھ، کیونکہ لاجک مولانا مودودی رحم اللہ پہ ختم ہے، ان سے زیادہ خوبصورت لاجیکل طریقے سے کوئی بات سمجھا نہیں سکتا مفسرین قرآن میں سے، اتنی خوبصورت لاجک سے سمجھاتے ہیں۔ مجھے یاد ہے میں نے ایک دفعہ اپنی ہمسائی کو، انہوں نے مجھ سے سوال کیا کہ اسلام میں نا ضبط ولادت کا یا فیملی پلاننگ اور لیمیٹیشن کا کیا تصور ہے، تو میں نے خود جواب دینے کی بجائے
اب تب میں خود بھی بالکل انیشلی ابھی قرآن پڑھی تھی تو مجھے لگا کہ میں خود تو شاید سرا صدر ہوں لیکن میں اتنی فصاحت سے صدر ان کو بتا نہ سکوں تو میں نے کہا میں تمہیں خود بھی بتاؤں گی لیکن اس سے پہلے تم ایسے کرو کہ یہ کتاب ہے تم یہ پڑھ لو کیونکہ اس کو پڑھنے کے بعد ہی میں بھی شرح صدر ہوئی ہوں تو میں نے ان کو کتاب بھیجی اور نہ چار دن کے بعد وہ کتاب واپس آ گئی تو میں نے کہا کیوں پڑھ لی ہے تم نے چار دنوں میں ہی پڑھ لی کہتی نہیں میں نے آدھی پڑھی ہے اور آدھی پڑھ کے مجھے لگ رہا ہے کہ میں قائل ہو جاؤں گی اور اگر میں قائل ہو گئی تو میری زندگی بڑی مشکل ہو جائے گی میں اتنا مشکل عمل کر نہیں سکتی اس لیے میں تمہیں واپس کر رہی ہوں مجھے بات سمجھ میں آ گئی ہے لیکن اس سے زیادہ میں پڑھنا نہیں چاہتی ورنہ پھر میں کنونس ہو جاؤں گی میرے لیے عمل جو ہے وہ ممکن نہیں ہے اس چیز پر تو بہرحال بہت ہی خوبصورت کتاب ہے اگر آپ اسلام میں لمیٹیشن فیملی لمیٹیشن اور فیملی پلاننگ کا تصور کیا ہے اس کو سمجھنا چاہتے ہیں تو میرا مشورہ اس کتاب کو ضرور پڑھیے ہماری لائبریری میں موجود ہے بہر کیف یہ کیا کرتے تھے کہ یہ اپنی اولاد کو فقر و فاقہ کے ڈر اور بھوک کے ڈر سے اپنی اولادوں کو قتل کر دیتے تھے اس میں بیٹے بیٹیاں بھی چھوٹی عمر کے شامل تھے اور پھر تیسری شکل ان کی یہ تھی جو اللہ یہاں پہ فرما رہے ہیں کہ اپنے بتوں کو خوش کرنے کے لیے اپنے بچوں کی صرف جانوروں کی نہیں صرف جانوروں کو ذبح نہیں کرتے تھے اپنے بچوں کی گردنیں کاٹ کے ان کو ذبح کر کے اپنے بتوں کو خوش کرتے تھے تو یہ تین طریقے قتل اولاد کے عربوں کے معاشرے کے اندر رائج تھے بیٹیوں کے قتل کے لیے تو ہم دیکھتے ہیں کہ حیات طیبہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وہ کتنے لوگ آئے جنہوں نے اعتراف خطا کیا اور کتنے کتنے واقعات انہوں نے سنائے بھی ان کا طریقہ یہ ہوتا تھا کہ یہ جب کسی مرد کی کسی بیوی کو حمل ہوتا تھا تو وہ اس کے سامنے گڑھا کھود دیتا تھا اور گڑا کھود کے اس کو حمل کی خبر پر ہی بتا دیتا تھا کہ دیکھ اگر تیرے ہاں بیٹی پیدا ہوئی تو مجھے خبر نہ دینا اپنی بیٹی کو مجھے بتائے بغیر اس گڑے میں دبا دینا تاکہ میں ذلت سے دوچار نہ ہوں یہ ان کا طریقہ تھا تو بہت سے لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اپنی ظلم اور زیادتی اور اپنی سنگدلی کے واقعات جو ہے وہ سنانے کے لیے آئے ایک باپ نے اپنا واقعہ بتایا تھا اگر آپ نے دورہ قرآن میں نے شیئر کیا آپ لکھ لیجئے تاکہ آپ کے پاس صبح بات موجود ہو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے وہ شخص آئے اور اس نے ذکر کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میری بیوی جب حمل سے ہوئی تو میں نے عرب کے دستور کے مطابق اس کے سامنے گڑا کھودا اور اس کو کہا کہ دیکھ اگر تیری بیٹی ہوئی تو مجھے ذلیل اور رسوا نہ کرنا مجھے وہ خبر نہ پہنچانا کہ میرے چہرے پر کلونس اور سیاہی چھائے تو اس بچی کو ایک گڑے میں دبا دینا اور مجھے اس کے مرنے کی خبر پہنچا دینا کہتے ہیں کہ وہ شخص کہتے ہیں کہ جب وہ بذائے حمل ہوا تو اللہ کی کرنی سے اس کے ہاں بیٹی پیدا ہوئی اور اس کو میری شدت کیفیت اور بیٹی کی کراہت اور نفرت کی کیفیت کا احساس تھا تو اس نے اس بچی کو قتل کرنے اور مارنے کی بجائے اس بچی کو اپنی بہن کے گھر منتقل کر دیا یعنی خالہ کے گھر بھیج دیا اور مجھے کیا کہہ دیا مجھے وہی کہہ دیا جو میں نے اس کو کہا تھا مجھے کہا کہ بیٹی پیدا ہوئی تھی میں نے اس کو پیدا ہوتے ساری مار دیا اس کو دبا دیا اور مجھے یہ خبر دی تھی کہتے کہ میرے نزدیک وہ معاملہ ختم ہو گیا لیکن وہ بچی اپنے خالہ کے گھر پلتی بڑھتی رہی اور ماں کیا کرتی تھی ماں تھی نا ماں کہتے ہیں کہ وہ اپنی آنکھیں ٹھنڈی کرنے کے لیے یہاں تو اپنی بہن کے پاس کبھی کبھار چلی جاتی تھی اور اپنی بیٹی کو پیار کر لیتی تھی اور اپنی آنکھیں ٹھنڈی کرتی تھی اور جب میں کبھی شہر سے باہر سفر کے لیے جاتا تھا تو اپنے آنگن کو ٹھنڈا کرنے کے لیے اپنی بچی کو اپنے گھر صرف اتنے دنوں کے لیے آتی تھی جتنے دن کے لیے میں گھر سے باہر ہوتا تھا کہتے ہیں کہ معمول میں تو ہمیشہ یہی ہوتا تھا کہ میرے آنے سے پہلے چونکہ اس کو خبر ہوتی تھی کہ میں نے کب آنا ہے تو میرے آنے سے پہلے وہ بچی کو واپس رخصت کر دیتی تھی کچھ دن اس کی بچی اس کے گھر میں آنگن میں وہ پھول اس کی بچی کا کھلتا تھا تو وہ بھی خوش ہو لیتی تھی کہتے ہیں کہ ایک دن ایسا ہوا کہ میں اپنے معمول کے خلاف جتنے دن میں نے بتائے تھے اس سے پہلے میں واپس آ گیا اور جب میں اپنے گھر واپس آیا تو میری بیوی اپنے معمول کے مطابق اس بچی کو اپنے گھر لائے ہوئے تھی میں آیا تو میں نے اپنے آنگن میں ایک چھوٹی سی پیاری سی ننی سی تتلی جو ہے وہ ناچتی کودتی اچھلتی دیکھی اور وہ مجھے بہت ہی پیاری لگی بیٹیاں ایسی تو ہوتی ہیں اور وہ کہتا ہے کہ مجھے وہ بچی بڑے بدبخت یہی تو تھی جو تجھے پیاری لگنی تھی اگر تو اپنے گھر میں رکھتا کہتا ہے کہ مجھے وہ بچی بڑی پیاری لگی میں نے اس کو اپنی گود میں بٹھایا اور اس کو پیار کر کے اس کا سر سہلانے لگا میرے دل میں یہ نرمی اور میرے ہاتھ میں یہ کی کیفیت دیکھ کر میری بیوی نے مجھے ساری حقیقت عیاں کر دی اور مجھے کہا کہ یہ تیری وہی یعنی باپ کو بیٹی کو پیار کرتے ہوئے دیکھا تو دیکھا کہ شاید اب اس کو یہ بچی اچھی لگ رہی ہے اور پیاری لگ رہی ہے تو اس نے موقع غنیمت جان کے اس کو نیوز بریک کر دی تو باپ کہتا ہے کہ میری بیوی نے پھر مجھے اس وقت حقیقت حال بتائی کہ یہ تیری وہی بیٹی ہے جو میری کوکھ سے پیدا ہوئی تھی اور تیرے خوف سے اس کو میں نے اپنی بہن کے گھر بھیج دیا تھا کبھی کبھار لے آتی ہوں اور اپنی آنکھ اور اپنا آنگن ٹھنڈا کرتی ہوں تو آج یہاں پہ موجود
کہتے کہ اس وقت وہ مجھے بہت ہی پیاری لگی لیکن بس پھر وہی کیفیت میرے دل کی سختی میرے دل پر طاری ہو گئی اور میں سوچنے لگا کہ اس بچی کو لیے رہوں یا اس کو قتل کر دوں وہی تین جذبے متحرک ہو گئے فقر و فاقہ کا شکار بن جائے گی ذلت اور رسوائی کا ذریعہ بن جائے گی داماد کے آگے جھکوانے والی بن جائے گی کہتا ہے کہ بس میں یہی سوچنے لگا اور یہی ترکیبیں کرنے لگا کہ ایک دن شیطان اس بڑے دھوکے باز کے سارے دھوکے مجھ پر غالب آ گئے میں بدبخت بن گیا میں اس بچی کو لے کر اپنے ساتھ غیر آباد بیابان علاقے کی طرف چلا گیا اور وہ بچی میرے ساتھ اچھلتی کھوتی پھدکتی میرے ساتھ ساتھ اچھلتی اس بیابان علاقے کی طرف گئی میں گڑا کھودنے لگا وہ بچی میرے گرد دائرہ بانتی میرے گرد اچھلتی کودتی رہی کبھی اپنی بازو میرے گلے میں ڈالتی کبھی میرے بوسے میرے رخساروں کے بوسے لیتی کبھی مجھے پیار کرتی کبھی میرے ماتھے کو چومتی اور وہ میرے کپڑوں کے اوپر وہ مٹی اور وہ گرد و غبار جو گرتا اپنے ننے ننے ہاتھوں سے میرے دامن پر سے وہ مٹی جھاڑتی چلی جاتی اور مجھے پوچھتی جاتی کہ ابا جان آپ کیا کر رہے ہیں ابا جان آپ کیا کر رہے ہیں پوری کیفیت اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سنائی اور پھر کہتا ہے کہ میری بدبختی مجھ پر غالب آگی کہ یکا یک میں نے اپنی بچی کو پکڑا اور اس کے گڑے میں گرا کر اوپر سے مٹی ڈال دی وہ چیختی رہی لیکن میری بدبختی نے مجھ سے یہ گناہ کا کام کروا دی راویان کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس والد نے جب اپنی داستان سنائی تھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے اور آپ کی داڑھی مبارک جو ہے وہ آنسوں سے تر ہو گئی پھر ایک اور باپ کی داستان بھی آتی ہے کہ وہ بھی بتاتا ہے کہ کیسے میری بچی تھی اور وہ جب چلنے پھرنے اور بولنے کی عمر کو آئی تھی تو میں اس کو پکڑ کے لے گیا تھا اور میں نے اس کو اندھے کنویں میں پھینک دیا تھا اور حالانکہ میں اس کو پھینک کے جب نکلا تھا اور جب پلٹا تھا تو اس بچی کی آوازیں ابا جان کی آوازیں مجھے آتی رہی تھیں لیکن میں ایسا بدبخت ہو گیا کہ نہ میں پلٹ کے گیا اور نہ میں نے اپنی اس بچی کو نکال کے اور اس کو اس موت کے گڑے سے بچایا تو یہ واقعات تو مکہ کی بستی میں عام تھے اور اعتراف خطا بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ان لوگوں نے آ کر کی اور استغفار بھی کیا اور دعا بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ سے درخواست کی کہ آپ بھی ہمارے گناہوں کی بخشش کی دعا کریں تو اس معاشرے میں بہت قومت تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن نے بھی ان کو ان کی اس حقیقت کا تذکرہ کیا اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ان کی تعلیم اور ان کی تربیت کی نا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تکرہ البنات انی اب البنات کہ دیکھو تم بیٹیوں سے کراہت نہ کیا کرو کیونکہ میں بھی بیٹیوں ہی کا باپ ہوں اور آپ نے حدیث کی تعلیمات میں یہ بھی سکھا دیا انہی بیٹیوں کو قتل کرنے والوں کو آپ نے سکھا دیا کہ حدیث کے الفاظ ہے نا کہ جب کوئی شخص دو بیٹیوں سے آزمایا جاتا ہے اور وہ بیٹوں کو بیٹیوں پر ترجیح نہیں دیتا ان کو ان کی جائز ضرورتوں کو پورا کرتا ہے ان کو اچھی تعلیم اور تربیت دیتا ہے اور جب وہ نکاح کی عمر کو پہنچ دیتی ہیں تو ان کا نکاح کر دیتا ہے تو یہ بیٹیاں قیامت کے دن اس کے لیے اس کی کس چیز کا ذریعہ بنیں گی یہ باپ قیامت میں میرے ساتھ یوں ہوگا آپ نے دونوں انگلیوں کو ملا کے بتایا اور یہ بیٹیوں کے لیے آپ نے فرمایا کہ یہ قیامت کے دن باپ اور ماں کی سفارش اور شفاعت کا ذریعہ بنیں گی تو یہ آپ کی تعلیمات تھیں اس عربک فور فرنٹ کے اندر اب یہ تعلیمات جب آئیں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ اکرام اپنی بیٹیوں کو قتل کرنا تو درگزر درکنار آپ پرائیوں کی یتیم بچیوں کو گود لینے والے خوش نصیب صحابہ اکرام بن گئے وہ تعلیمات تو آج بھی ہمارے معاشرے میں موجود ہیں لیکن آج بھی ہمارے معاشرے میں بیٹی کی ولادت کو پسند نہیں کیا جاتا آج بھی بیٹی مانگتا کوئی نہیں مانگنے والے کو احمق سب کہتے ہیں بیٹوں کی جوڑیاں رلانے کی تو دعائیں سبھی کرتے ہیں لیکن دو بیٹیوں کی دعائیں مانگنے والے کو سبھی احمق کہتے ہیں ارے وہ بہن کی بہن مانگ رہی ہے کیا خیال ہے بھائی کو تو بھائی کی ضرورت ہے بہن کو بہن کی ضرورت نہیں میں کہتی ہوں بہت ہی مشکل ہے اس خاتون کی زندگی جس کی بہن نہیں ہے بہت بڑی نعمت ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی اور وہ ماں جس کی اپنی بہن ہے اور وہ اپنی بیٹی کے لیے بیٹی مانگتی ہے کہ اس کی بھی بہن ہو جائے جیسی میری بہن ہے تو لوگ اس کو کہتے ہیں ارے ایک بیٹی ہے دوسری مانگ رہی تو بالکل بے وقوف ہو گئی بیٹی کے ہونے پر کوئی خوشی نہیں منائی جاتی اکثریت ہمارے معاشرے میں طریقہ یہ مبارک دینے مبارک لینے تک کو پسندیدہ نہیں سمجھا جاتا مٹھائیاں نہیں بانٹی جاتی یہ طریقہ کار ہمارے معاشرے میں ہے اور نچلے طبقے میں تو معاشرے کے ساتھ بیٹیوں کے ساتھ اتنا برا طریقہ بس اوقات رکھا جاتا ہے کہ اسے مار دینا بہتر تھا بنسبت اس کے جو رویہ ان کے ساتھ رکھا جاتا ہے لیکن بہرحال آہستہ آہستہ تعلیم کے ساتھ بیٹیوں کے ساتھ رویے بہر کیف ہمارے معاشرے میں بہت بہتر ہوتے چلے جا رہے ہیں لیکن آج معاشرے میں دوسرا طریقہ عربوں کا دوسرا طریقہ کیا تھا اولاد کو کیسے قتل کرتے تھے فقر و فاقہ کے ڈر سے بھوک افلاس اور مالی تنگی کے ڈر سے اپنی اولادوں کو قتل کرتے تھے عرب والے بھی کرتے رہے آج ہمارے معاشرے میں بھی ہیں
ہمارا کمزور طبقہ، مالی طور پر پساوا طبقہ، تو اتنی آسانی سے قتل اولاد اور ابارشنز کا عمل کرتا ہوا نظر آتا ہے کہ سوچتے بھی نہیں اور اولادوں کو ضائع کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. لیکن میں آپ کو بتا دوں کہ یہ صرف بھوکا، کمزور اور معاشرے کا لچلا طبقہ یہ کام نہیں، معاشرے کا کھاتا پیتا طبقہ بھی یہ کام کرتا ہوا نظر آ رہا ہے. وہ کمزور طبقہ، وہ مالی طور پر تنگی کا شکار طبقہ تو بھوک اور افلاس کے ڈر سے حمل ضائع کرتا ہوا نظر آتا ہی اور بڑی کثرت سے نظر آتا ہے. لیکن آج ہمارا کھاتا پیتا طبقہ وہ بھی اپنے حمل ضائع کرتا ہوا نظر آتا ہے، اور ان کے پاس علت اور حجت کیا ہوتی ہے؟ آج کے معاشرے میں دو پل جائیں بہت ہیں، دوسرے کے بعد تیسرا یا تیسرے کے بعد چوتھا حمل ضائع کروانا آج ہمارے کھاتے پیتے طبقے کا عام وتیرہ بن گیا. چوتھے بچے پر وہی لوگ کیا کہیں گے، اتنے بچے پیدا کر لیے اس نے، ذرا سی بڑی عمر میں حمل ہو گیا تو وہی لوگ کیا کہیں گے، اس عمر میں بچہ پیدا کر لیا اس نے. ارے اللہ کا حکم ہے، اللہ کا اذن ہے، اللہ کے حکم اور اللہ کی اذن پر راضی برضا رہنا مومن کا طریقہ اور وتیرہ ہے. اپنے معاشرے کے، اپنی برادری کے مذاق کے خوف سے حمل ضائع کروا دیا جاتا ہے. اور یہ جملہ تو بہت ہی عرف عام میں کامن ہے، اگلے تین چار کو کھلا لیں پلا لیں. آج کے معاشرے میں تین کو کھلانا پلانا، اچھے طریقے سے پڑھانا اتنا مشکل ہے، اگلے کو کون پالے گا؟ پہلی دو یا تین اولادوں کو کسی اچھے ادارے میں پڑھانے، ذرا بہتر درجے کا لباس پہنانے، ذرا بہتر درجے کا خوراک اور کھانا کھلانے کے حوص اور حرص اور حوث میں آ کر اپنے چوتھے یا اپنے پانچویں بچے کا حمل ضائع کر دینا، یہ بدترین کبیرہ گناہ ہے. اللہ نے قرآن میں واضح طور پر کبیرہ گناہ کا نام اور کہیں نہیں لیا. یتیم کا مال کھانے کو اللہ نے خوباً کبیرہ کہا ہے، اور قتل اولاد کو اللہ نے خطاً کبیرہ کہا ہے. کسی اور گناہ کو، سود تک کے گناہ کو، بت پرستی کو بھی، ہاں اس کے لیے اور الفاظ ضرور استعمال کیے گئے ہیں، وجتنبو کہہ دیا گیا بت پرستی کو، لیکن بت پرستی کے لیے کبیرہ گناہ کا لفظ استعمال نہیں ہوا ہے. قتل اولاد کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کانا خطاً کبیرہ کہہ کر پکارا ہے، کبیرہ گناہ ہے. اولاد کا قتل، محض اس چیز پر اولاد کا گلا گھونٹ دینا اور حمل ضائع کر دینا، ابارشنز کر دینا، پری ٹرم لیبرز کروا دینا، اس چیز پر کہ پچھلوں کو نہیں، ارے اللہ کے بندو، باقی کے پچھلے دو چار بچوں کو ایچسن میں نہیں پڑھاؤ گے، ان کو ڈیزائنر جوڑے نہیں پناؤ گے، ان کو میکڈونلڈز اور ان کو کے ایف سیز نہیں کھلاؤ گے تو کیا فرق پڑ جائے گا؟ ذرا کم تر کھا لیں گے، ذرا تھوڑا پہن لیں گے، ذرا تھوڑے درجے کے تعلیمی ادارے میں پڑھ لیں گے. اگلے بہن یا اگلے بھائی کا گلا گھونٹ کے اس عمل کو ضائع کر دینا، اس چیز پر کیا یہ بدترین کبیرہ عمل نظر نہیں آتا؟ اور یہ بہت عام رائج ہے ہمارے معاشرے میں، مختلف طریقوں سے حمل ضائع کروا دیا جاتا ہے. میں تو بالکل مختلف طریقوں سے آج دیکھیں کہ حمل ضائع کروا دیا جاتا ہے. ابتدائی حمل کے طریقے بالکل ابتدائی، پہلے چار پانچ چھ ہفتوں کے اندر حمل گولیوں سے اور دوائیوں سے جب ضائع نہیں ہو سکتا تو اس کو ڈی این سیز اور ابارشنز ڈی این سیز کے ذریعے کروا دی جاتی ہیں. کبھی سوچنے والے سوچتے ہیں کہ یہ ڈی این سی کروانے کا عمل کس قدر کبھی ہے؟ وہ بچہ جو رحم مادر کے ساتھ چمٹا ہے، وہ بچہ، وہ جنین بچہ جو رحم مادر کے ساتھ چپکا ہوا اور چمٹا ہوا ہوتا ہے، اس کو نوچ نوچ کے، اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے، اس کو کوڑے دان میں پھینک دینے کا عمل، یہ انسانوں کا عمل ہو سکتا ہے؟ اصل حقیقت حال انسان کو سمجھ نہیں آتی کہ انسان واقعی اسفل السافلین بن جاتا ہے. اس کو سبوشن کے ذریعے، ان اوزاروں کے ذریعے اس کے ٹکڑے کر کے کوڑے دان میں پھینکے جائیں، یا اس کو زہر آلود دوائی دے کے اس کو مار کے ہلاک کر کے ماں کے جسم سے نکال دیا جائے، یا اس کو درد زی لیبر پینز لگا کے چھ چھ سات سات آٹھ آٹھ مہینے کے بچے جو ہیں اس کا حمل ضائع کر کے گرا دیا جائے. جب حمل کی میعاد بڑھ جاتی ہے تو سات سات آٹھ آٹھ مہینے کے بچے وہ دردیں لگا کے، دردیں کھانے والی گولیاں یا ٹیکے وغیرہ لگا کر، وہ دردوں کے ذریعے وہ بچہ ضائع کر دیا. میں نے اپنی آنکھوں سے سرکاری ہسپتالوں کے اندر کتنی دفعہ وہ ضائع کیے جانے والے بچے جو حرکت کرتے، روتے، سانس لیتے ہوئے وہ کوڑے دان میں پھینک دیے جاتے. چھویں ساتویں آٹھویں مہینے کے بچے اس طرح قتل اولاد کے ذریعے ان کو ضائع کر دیا جاتا ہے. حرکت کرتے ہوئے، جیتتے ہوئے، ہلتے ہوئے، سانس لیتے ہوئے بچے جو ہیں وہ حمل ان کا ضائع کروا دیا جاتا ہے. اور اس سے زیادہ بدتر پورے میعاد پر پیدا ہونے والے بچوں کو کوڑے دانوں کا ڈھیر میں پھینک دیا جاتا ہے.
آج عیدی والوں نے اگر وہ اپنے وہ چھوٹے چھوٹے کارٹس بنا دیے تو ان کا کیا ہے؟ وہ یہی تو کہتے ہیں، ارے اللہ کے بندو، اگر وہ بچہ حرام بچہ تھا یا کسی اور مشقت کی وجہ سے تھا یا تمہیں بچہ نہیں چاہیے تھا، تو انسان کے بچے کو کوڑے دان میں نہ پھینکنا کہ وہاں اس کو بلیاں یا کتے نہ کہیں بھمبوڑے، اس کو ایٹ لیسٹ ہمارے کارٹ میں رکھ دینا، ہم اس بچے کو پال پوس لیں گے۔ یہی تو وہ عیدی کے کارٹس ہیں جس کی وجہ سے بنائے جا رہے۔ قتل اولاد کا اس قدر بھیانک شکل کہ زندہ پیدا ہونے والا فل ٹرم بچہ اس کو ایک کوڑے دان میں پھینک دیا جائے گا۔ امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گھرانوں میں پیدا ہونے والے بچوں کو مجھے بتائیں کیا کتے اور بلیاں بھمبوڑیں گے؟ آپ کیا امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے افراد اس قدر اسفل سافلین ہو گئے کہ ہمیں انسانی جان کی حقیقت اور حیثیت کا علم ہی نہیں رہا اور احساس ہی نہیں رہا؟ کھاتے پیتے پڑھے لکھے دیندار چلوں پہ جانے والے لوگوں کو میں نے یہ عمل کرتے ہوئے دیکھا ہے۔ میاں چلے پہ چلا جاتے اور پیچھے بیوی کو کہہ دیتا ہے کہ حمل ضائع کرا دینا، مجھے تیرا یہ حمل نہیں چاہیے۔ ایک نہیں میں ہزاروں داستانیں جانتی ہوں ایسے۔ کیا فائدہ ان عبادات کا، کیا فائدہ ان تبلیغوں کا، کیا فائدہ اس اشاعت دین کا، اگر ہمارے اپنی زندگی کے معاملات ایسے ہیں اور زندگی کی قباحتیں ایسی ہیں کہ واقعی جانوروں کی طرح، درندوں کی طرح کا عمل ہماری زندگی میں رائج ہے۔ یہ تو بالکل ویسا ہی ہے نا۔ میں اگر آپ کو تشبیہات کے ساتھ اگر مثال دے کے نارمل ڈے ٹو ڈے زندگی کی مثال سمجھاؤں، کیا آپ سوچیں؟ اٹ از جسٹ لائک ٹو دا سیملر سچویشن کہ ایک ماں ہے اور ماں کے پاس تین چار بچے ہیں، وہ کھانا پکانے لگی ہے، اس کے گھر میں آٹا یا اس کے گھر میں روٹی جو ہے وہ تین بچوں کے لیے، اور سولہ سالوں سے جو چھوٹا بچہ اس کی گود میں ہے، تین بچوں کے کھانے کا سامان اس کے گھر میں، وہ پہلوں تین کی تو روٹی بنا دیتی اور ساروں سے چھوٹا بچہ جو اس کا گلا دبا کے اس کو باہر پھینک دیتی۔ کوئی کر سکتی ہے؟ کوئی کر سکتی ہے ماں؟ جب وہ بچہ گود میں آ جائے گا تب تو وہ روٹی بانٹ کے چاروں کو دے دے گی، جسٹ بیکاز کہ وہ بچہ رحم مادر میں اور وہ نظر نہیں آتا تو اس کے ساتھ ٹکڑے کر کے پھینکا جا سکتا ہے۔ کبھی کوئی ماں ایسے کر سکتی ہے؟ گھر میں کھانا، روٹی، اناج، گندم کم ہو جائے تو پہلے تین کو کھلا کے جو ماں کے گود کے اندر بچہ ہے اس کا گلا کاٹ کے، اس کے ٹکڑے کر کے اس کو باہر پھینک دے کوڑے میں؟ کر سکتی ہے ماں؟ فرق صرف یہی ہے کہ وہ بچہ گود میں اور دوسرا بچہ رحم مادر میں۔ یا کبھی ماں ایسے کر سکتی ہے کہ ایک یا پہلے دو بچوں کے اسکول کی فیس کے پیسے نہ رہیں تو وہ جو اپنی گود والا بچہ ہے اس کے فیڈر میں زہر ڈال کے اس کو مار دے؟ کر سکتی ہے کوئی ماں یا کرتی ہے کوئی ماں؟ ارے وہ بچہ میری گود میں تھا اور وہ دوسرا بچہ رحم مادر میں تھا، فرق تو صرف اتنا ہی تھا، یہ آنکھوں کو نظر آتا تھا، وہ آنکھوں سے اوجھل تھا، اس کو ماشا دیکھتا تھا، اس کو ماشا دیکھتا نہیں تھا۔ یا کبھی کوئی باپ ایسے کر سکتا ہے کہ اس کے پاس اپنے پہلے دو یا تین بچوں کو کھلانے پلانے یا ان کو پہنانے یا ان کو لباس اڑانے کے پیسے نہ ہوں تو وہ گھر میں آئے اور ساروں سے چھوٹے بچے کو بازو سے پکڑ کے گھر سے باہر دھکیل کے دروازہ بند کر کے اس کو رونے بلکنے اور مرنے اور سسکنے کے لیے چھوڑ دے؟ کوئی باپ کر سکتا ہے ایسے؟ آج وہ باپ جو خود اپنی بیویوں کو کہہ دیتے ہیں سمل کو ضائع کرا دو، میں نہیں پال سکتا تمہارا اگلا بچہ، یہ کیا ہے؟ اسی چیز کے مطابق ہی تو ہے۔ کھاتے پیتے پڑھے لکھے دیندار لوگوں کے اندر آج ابارشنز کا طریقہ اس قدر عام اور اس قدر رائج ہے کہ اس کو گناہ سمجھا ہی نہیں جاتا، اور کرنے والی ڈاکٹریں ہمارے معاشرے میں اتنی عام ہیں کہ ہر چوتھے کنارے کے اوپر کوئی نہ کوئی ڈاکٹر یا کوئی نہ کوئی دائیا بیٹھی ایسا حرام کام کرتی بھی نظر آتی۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ان تعلیمات کو معاشرے میں عام کر کے اس گناہ کے کبیرہ گناہ، قتل اولاد کے کبیرہ گناہ ہونے کے احکامات کو معاشرے میں سمجھا کر ابارشنز کی حرمت اور اس کی کبیرہ گناہ ہونے کے اصل احکامات کو معاشرے سے متعارف کروانے کی توفیق عطا فرمائے۔ قتل کروانے والا اور قتل کرنے والا دونوں کبیرہ گناہ۔ وہ ڈاکٹر جو یہ کام کرتی ہے، وہ گائنیکالوجسٹ آبسٹیٹریشن جو یہ کام کرتی ہے، وہ بھی قتل کا ارتکاب کر رہی ہے۔ وہ باپ جو اس کا حکم دیتا ہے، وہ بھی قتل کا ارتکاب کرتا ہے۔ اور وہ ماں جو جا کے یہ کام کروا لیتی ہے، وہ بھی قتل کا ارتکاب کر رہی ہے۔ اور پتہ نہیں کہاں سے وہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ، ان کا ایک قول جو ہے وہ پتہ نہیں کہاں سے موجود ہے، ایک ضعیف سا قول جو ہے وہ اس کو جواز بنا لیا جاتا ہے، اور اس کے حوالے سے یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا قول ہے کہ جب تک جسم میں روح نہیں پڑتی، اور وہ کہتے ہیں کہ یہ 16 ہفتے سے 4 مہینے سے پہلے پہلے کی میعاد ہے، کہ جب تک اس بچے کے اندر روح نہیں پڑتی تب تک حمل کو ضائع کرنا جائز ہے۔ اور اس ہی قول کو پکڑ کے احادیث موجود ہے، کانا خطن کبیرہ کے الفاظ موجود ہیں، اور حضرت علی کی وہ ایک قول جس کا کوئی حوالہ، کوئی روایت، کوئی چیز موجود نہیں ہے، اس کو پکڑ کے شیطان نے اصل میں ان کے کام کو ان کے لیے مزین بنا دیا ہے۔ کوئی قول حضرت علی کا ایسا موجود نہیں ہے۔ اور دوسری بات یاد رکھیے گا، کیسا قول؟
کیسا قول جب یہ کہہ دیا جائے کہ جب انسان کے بچے کے جسم میں روح پڑ جائے, روح تو اس میں پہلے دن سے ہوتی ہے, ڈے ون سے اس کے دن میں روح ہوتی. وہ دو سیلز جن کے ملنے سے وہ بچے کا رحم میں ملنے سے کنسیپشن ہوتی ہے, پریگننسی ہوتی ہے, وہ دونوں سیلز کے اندر کیا ہوتا ہے؟ کیا وہ نان لیونگ سیلز ہوتے ہیں؟ بتائیں, وہ ایگ سیل اور وہ سپرم سیل کیا وہ نان لیونگ سیلز ہوتے ہیں؟ حرکت ہے اس میں, زندگی کے آثار ہیں, تو وہ آثار زندگی کے کہاں سے ہیں؟ روح سے ہیں. ڈے ون سے اس ملنے والے دونوں سیلز کے اندر زندگی ہے, ان کے اندر روح ہے, اور ان کے ملنے والے اس زائیگوٹ کے اندر ٹو سیل سٹیج, ایٹ سیل سٹیج, سکسٹین سیل سٹیج, سب کے اندر, کوئی سولہ ہفتے اور چار مہینوں کے اندر روح یہاں معاملہ نہیں ہے. آج تمہارا الٹرا ساؤنڈ بتاتا ہے کہ چھویں ہفتے پر دل کی حرکت نظر آتی ہے. الٹرا ساؤنڈ پہ آپ نے, میں نے آنکھوں سے دیکھی. کہاں سولہ ہفتے تک اس بات کا جواز کہا جائے کہ سولہ ہفتے میں روح پڑتی ہے اور سولہ ہفتے تک حمل ضائع کیا جا سکتا ہے؟ حمل چاہے ایک دن کا ہے, چاہے چار دن کا ہے, چاہے چھ مہینے کا ہے, چاہے پوری میعاد کا ہے, چاہے پورے کا پورا بچہ ہے, اس کو قتل کرنا کبیرہ گناہ ہے. ابارشن انڈر نو کنڈیشنز جائز اور حلال ہے. اس کے کبیرہ گناہ ہونے میں کوئی شک اور تردد موجود نہیں ہے. یہاں تک کہ اگر وہ حمل ہو جانے والا بچہ تمام تر ٹیکنالوجی کے ساتھ اب نارمل بھی ثابت ہو جائے, اگر وہ بچہ اب نارمل بھی ثابت ہو جائے, تو بھی ایسے حمل کو ضائع کرنا خطاً کبیرہ ہی ہے. اگر وہ اب نارمل ہے تو آنے والی تکلیف اللہ کی حکم سے ہوگی. اول تو اب نارمل ہے تو وہ شاید بچے گا نہیں, وہ ماں کے پیٹ کے اندر ہی ضائع ہو جائے گا اور اللہ اس کو اس تکلیف کو اس سے بچا لے گا. لیکن اگر اس کے قسمت میں اگر یہ تکلیف ہے, آزمائش ہے, تو کوئی بھی ماں کوئی بھی باپ اپنے آپ سے آزمائش کو ٹال نہیں سکتا. اب نارمل ڈائیگنوسڈ بچوں کو بھی ابارٹ کروا کے یا پری ٹرم ایکسپیل کروا کے ضائع کروانا وہ قتل اولاد ہے, اور یہ کبیرہ گناہ ہے, اور یہ قرآن و حدیث سے حوالے سے مسمم طور پر ثابت ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ تعلیمات ہمیں معاشرے کے ہر طبقے سے متعارف کروانے کی توفیق عطا فرمائے. کہتے ہیں کہ یہ جانور اور یہ کھیت محفوظ ہیں, انہیں صرف وہی لوگ کھا سکتے ہیں جنہیں ہم کھلانا چاہیں, حالانکہ یہ پابندیوں کی خود ساختہ ہے. پھر کچھ جانور ہے جن پر سواری اور بار برداری, آپ نے پہلے بھی پڑھا, صائبہ, وسیلہ, حام, یہ اپنے بتوں کے نام پر چھوڑ دیتے تھے, نہ کھاتے تھے, نہ پیتے تھے, نہ سواری کرتے تھے, نہ ان کے ساتھ ان کو سامان ان پر لاتے تھے, نہ دودھ پیتے تھے, نہ اون, کچھ بھی نہیں کرتے تھے. تو ان کا تذکرہ کیا جا رہا ہے جن پر یہ اللہ کا نام نہیں لیتے, یہ سب کچھ انہوں نے اللہ پر افتراء کیا ہے, ان قریب اللہ انہیں ان افتراء پردازیوں کا بدلہ دے گا. اور کہتے ہیں جو کچھ ان جانوروں کے پیٹ میں ہے یہ ہمارے مردوں کے لیے مخصوص ہے اور ہماری عورتوں پر حرام ہے, لیکن اگر وہ مردہ ہوں تو دونوں اس کے کھانے میں شریک ہوں گے. یہ باتیں ہیں جو انہوں نے گھڑ لی ہیں, ان کا بدلہ اللہ انہیں دیکھ کر رہے گا, یقیناً وہ حکیم اور سب باتوں سے باخبر ہے. مشرکین مکہ کا یہ طریقہ کہ جب ان کے کسی جانور کے پیٹ میں کوئی بچہ ہوتا تھا تو وہ یہ کہتے تھے کہ جب ہم اس جانور کو ذبح کریں گے تو اس کے پیٹ کا بچہ, یعنی اگر کوئی مادہ جانور ذبح کی جاتی تھی اور اس کے پیٹ میں بچہ ہوتا تھا, تو وہ کہتے تھے کہ اس مادہ کے رحم میں جو بچہ ہے اس کو ہماری عورتیں نہیں کھا سکتی, اس کو صرف ہمارے مرد کھا سکیں گے. اور یہ خود ساختہ سا طریقہ تھا. آگے چلنے سے پہلے میں یہ بات بتا دوں کہ شریعت کی اور شرعی معاملات میں, فقہی معاملات میں یہ ہے کہ اگر ایک حاملہ جانور کو ذبح کر دیا جاتا ہے تو اس ذبح کے بعد اس کا خون سارے کا سارا چونکہ ذبیح کے ذریعے نکل جاتا ہے, تو اس کے پیٹ کے بچے کو الگ سے ذبح کرنا ضروری نہیں ہے. علماء اکرام کی رائے سے وہ حاملہ ماں اگر اس کو ذبیح کے ذریعے ذبح کیا جاتا ہے تو اس کے پیٹ سے یا اس کے حمل سے نکلنے والا بچہ بھی حلال اور جائز ہے, اس کو بغیر ذبح کیے کھایا جا سکتا ہے. مشرکین مکہ کا ایک خود ساختہ سا طریقہ تھا کہ اگر حاملہ کے پیٹ کے اندر بچہ تھا, وہ کہتے تھے کہ ہمارے مرد کھائیں گے اور ہماری عورتیں نہیں کھائیں گی. اصل میں وہی بات میں پھر کہوں گی کہ جو طریقے مکہ والوں کے تھے وہ اس سے ملتے جلتے ذرا فرق طریقے آج ہمارے معاشرے میں بھی رائج ہیں. اصل میں وہ معاشرہ جو تھا وہ میل پری ڈومینیٹڈ معاشرہ تھا, وہاں پہ ذرا مردوں کی پری ڈومیننس زیادہ تھی. حضرت عمر نے کہا تھا نا کہ ہماری عورتیں ہمارے سے دبی رہتی تھیں, پھر جب ہم مدینہ آئے تو مدینہ والوں کو دیکھ کر ہماری عورتیں بھی ہمیں جواب دینے لگی. تو مکہ کا معاشرہ جو تھا نا وہ میل پری ڈومینیٹڈ معاشرہ تھا. ہمارا معاشرہ اب آج کل کچھ ذرا سا فیمیل پری ڈومینیٹڈ معاشرہ ہو گیا. ہمارے معاشرے میں آپ نے سنا ہوگا اس سے ملتا جلتا طریقہ کنڈے,
وہ جو امام جعفر کے نام پہ کونڈے دیے جاتے وہ خواتین اسلام نے مشہور کر رکھا ہے کہ ان کو مرد نہیں کھا سکتے صرف عورتیں کھا سکتی ہیں مشرکین مکہ کہتے تھے اس بچے کو صرف مرد کھا سکتے ہیں عورتیں نہیں کھا سکتی یہاں پہ پاکستان کی خواتین کہتی ہیں کونڈوں کا دیا ہوا کھانا صرف عورتیں کھا سکتی ہیں مرد نہیں کھا سکتے باتیں ملتی جلتی ہیں انسان کو شیطان اصل دھوکے میں ڈالتا ہے اور مختلف ادوار میں وہ دھوکا مختلف طریقوں سے ڈالتا رہتا ہے خسارے میں پڑ گئے وہ لوگ جنہوں نے اپنی اولاد کو جہالت اور نادانی کی بنیاد پر قتل کیا اللہ کے دیے ہوئے رزق کو اللہ پر افتراء پر تازی کر کے اپنے اوپر حرام ٹھہرا لیا یقیناً وہ بھٹک گئے اور وہ ہرگز راہ راست پانے والوں میں سے نہ تھے گویا وہ لوگ جو اپنی اولاد کو قتل کرتے ہیں بے وقوفی سے حماقت سے ان کے لیے اس آیت میں کیا کیا انجام بتائے گیا ان کے لیے خسارہ ہے وہ خسارہ کرتے ہیں وہ بھٹک جاتے ہیں اور وہ ہدایت سے محروم ہو جاتے ہیں تین سزائیں بتائی جا رہی ہیں اس آیت کریمہ میں قتل اولاد کرنے والوں کے لیے اللہ ان کبیرہ گناہوں کی حکمتیں اور مصلحتیں سمجھنے ان حرمتوں کو پہچاننے اور معاشرے میں ان تعلیمات سے معاشرے میں ان تعلیمات کو عام کر کے لوگوں کو ان اندھیروں کی جہالتوں سے نکالنے کی توفیق عطا فرمائے ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وهب لنا من لدنک الرحمہ انک انت الوهاب سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين امين ثم امين